وقال الشافعي رحمه الله تعالى الباء في قوله تعالى وامسحوا برؤوسكم للتبعيض فيكون المعنى وامسحوا بعض رؤوسكم والبعض مطلق بين أن يكون شعرا أو ما فوقه حتى قريب الكل فعلى أي بعض يمسح يكون آتيا بالمأمور به. حروف معانی کی بحث ہم پڑھ رہے ہیں بھائی. گزشتہ سبق میں با کے بارے میں پڑھا آپ نے کہ با جو ہے الساق کے لیے آتی ہے بھائی. آج اسی پر متفرع ہونے والے ایک اختلاف کو ذکر کر رہے ہیں بھائی. یہ جو اللہ تعالی قرآن میں جو فرماتے ہیں وامسحوا برؤوسکم, تو یہاں پر ائمہ کا اختلاف ہے. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی وہ فرماتے ہیں یہ با تبعیض کے لیے ہے, تو وامسحوا برؤوسکم یہ با تبعیض کے لیے ہے, تو معنی ہوا وامسحوا بعض رؤوسکم, کیا کرو اپنے بعض رأس پر مسا کرو, یعنی سر کے کچھ حصے پر. اور پھر یہ بعض مطلق ہے, ایک بال ہو, دو ہوں, تین بال ہوں, یعنی کل کے قریب, کل سے کم جتنا بھی ہے وہ اس بعض کے اندر داخل ہے بھائی. کل سے جتنا بھی کم ہو, تھوڑا سا کم ہو, تو بس یہ سارا کیا ہے بعض ہے. ایک بال سے لے کر قریب الی کل تک بھائی, قریب الی کل تک یہ سارا بعض کے اندر داخل ہے. تو لہذا ان کے نزدیک بعض راست پر مسا فرض ہوا, کیونکہ امر آیا اور امر آتا ہے وجوب کے لیے, تو بعض راست پر مسا فرض ہوا. اور بعض مطلق ہے, ایک بال پر کر لے مسا تو بھی ٹھیک, تین بالوں پر کر لیا تو بھی ٹھیک, یا جتنے حصے پر بھی کر لیا بھائی. جبکہ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بعض زائدہ ہے بھائی, یہ با کیا ہے زائدہ ہے. اور تو گویا معنی یہ ہوا وامسحوا رؤوسکم, مسح کرو اپنے سروں, یہ با زائدہ ہے اس لیے کیونکہ مسح خود متعدی ہوتا ہے, مفعول کو نصب دیتا ہے بھائی. خود جب مفعول کو نصب دیتا ہے اور با کو لایا گیا, معلوم ہوا یہ با زائد ہے, تو اپنے سر کا مسح کرو. اور سر سر تو سارے کو کہتے ہیں, لہذا سارے سر پر مسا فرض ہوگا بھائی. تو ان کے نزدیک استعاب فرض ہے, یعنی مسا کے اندر سارے سر کا گھیرنا فرض ہے. جبکہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی یہ تبعیض کے لیے با کو بنانا یہ خلاف الاصل ہے, اس نیزی سے اس کو زائد قرار دینا یہ بھی خلاف الاصل ہے. اصل تو یہ ہے کہ لفظ اپنے معنی کا فائدہ دے, نہ کہ یہ کہ وہ زائد ہو. چنانچہ ہم کہتے ہیں کہ با اصل میں الساق کے لیے ہے, اور یہاں پر بھی با جو ہے وہ الساق کے لیے ہے. اور پھر یہ با جو ہے یہ عموماً آلے اور وسیلے پر داخل ہوتی ہے, جیسے کتبت بالقلم بھائی, با کس پر داخل ہے؟ آلے اور وسیلے. تو یہاں پر بھی مسا کے اندر بھی جو با داخل ہوتی ہے یہ آلے اور وسیلے پر داخل ہوتی ہے. عربی میں کہتے ہیں مثلا دیوار کو آپ نے ہاتھ سے چھوا تو کہتے ہیں مسحت الحائط بالیدی, مسحت الحائط یا مسحت الجدار بالیدی, میں نے دیوار کو چھوا ہاتھ سے بھائی, ہاتھ سے. تو یہ مفعول کی طرف جب متعدی ہو بغیر واسطے کے, تو اس صورت میں وہ مفعول یعنی وہ ممسوح کل کا کل ہوگا بھائی. یعنی مسحت الجدار بالید کا کیا معنی؟ مفعول کون ہے؟ الجدار, معلوم ہوا پوری دیوار کو آپ نے ہاتھ سے چھوا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پوری دیوار کو. جبکہ بالید جس پر با داخل ہوئی وہ تو آلہ ہے, آلہ, اور آلے کا کل ہونا ضروری نہیں,
پورے ہاتھ سے دیوار کو چھونا ضروری نہیں، ہاتھ کے بعض حصے سے بھی دیوار کو چھو لیں تو درست ہے بھائی، کیونکہ آلہ مقصود نہیں ہوتا بھائی، اس کے آلے میں اتنا جز کافی ہے جس سے وہ فعل سر انجام دیا جا سکے۔ تو یہاں بھی بعض ید کے ذریعے دیوار کو چھو لیا، مقصد حاصل ہو گیا۔ تو آلے کے اندر کل مراد نہیں ہوتا، ہاں مفعول کے اندر کیا مراد ہوتا ہے؟ کل مراد ہوتا ہے بھائی۔ تو با کس مسا کے اندر کس پر داخل ہوتی ہے؟ آلے پر، اور آلہ تو کل مراد نہیں ہوتا۔ اور یہاں پر با جو ہے وہ داخل ہوئی ہے رؤوس پر بھائی، یعنی مفعول پر، تو یہ آلے کے مشابہ ہو گیا۔ اصل میں تو با کو کس پر داخل ہونا چاہیے تھا؟ آلے پر، لیکن یہاں کس پر داخل ہے؟ مفعول یعنی ممسوح پر داخل ہے، اور جب اس پر با داخل ہوئی تو یہ اس آلے کے مشابہ ہو گیا، اور تو جب آلے کے مشابہ ہو گیا تو اسی کی طرح حکم آ گیا، ثابت ہو جائے گا۔ آلے کا تو کل مراد نہیں ہوتا تھا، لہذا یہ جب آلے کے مشابہ ہوا تو اس کا بھی کل مراد نہیں ہوگا۔ معلوم ہوا جب کل مراد نہیں تو بعض رأس جو ہے وہ اس طرح ثابت ہو جائے گا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بہرحال بحث یہ ہے کہ امام شافعی رحم اللہ اس با کو تبعیض کے لیے بناتے ہیں، امام مالک رحم اللہ اس کو زائد قرار دیتے ہیں، جبکہ ہمارے نزدیک یہ با الفاظ کے لیے ہے اپنے حقیقی معنی پر بھائی۔ دیکھیے بھائی اب کتاب پر، وقال الشافعی رحم اللہ، اور امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں، الباء فی قوله تعالی، کے با جو ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، وامسحوا برؤوسکم، اس میں یہ جو با آئی للتبعیض، یہ تبعیض کے لیے ہے۔ فیکون المعنی، تو معنی ہوگا، وامسحوا بعض رؤوسکم، مسا کرو اپنے بعض رؤوس کا، یعنی کچھ سر کا، والبعض مطلقن، اور یہ بات کیا ہے؟ مطلق ہے، بین ان یکون شعرا او ما فوقہ، یہ مطلق ہے کس چیز کے درمیان؟ ایک بال یا ایک سے زیادہ، حتی قریب الکلی، یہاں تک کہ کل کے قریب تک، کل تو نہ ہو، کل سے تھوڑا سا بھی کم ہو، یہ سب بعض کے اندر داخل ہیں۔ فعلا ای بعض یمسح یکون آتیم بالمامور بہی، پس جس بعض پر بھی اس نے مسا کر لیا تو یہ مامور بہی کو ادا کرنے والا ہوگا یہ شخص بھائی۔ کیا کہلائے گا یہ شخص؟ اس نے کیا کیا؟ مامور بہی کو ادا کر لیا ہے۔ وقال مالک رحمہ اللہ تعالی انہ صلۃ، اور امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بات صلہ ہے، ای زائدۃ، یعنی زائدہ ہے بھائی۔ قرآن کے اندر زائد کا کوئی حروف وغیرہ آئیں تو زائد کے لفظ کے بجائے صلہ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ کیا لفظ استعمال کیا جاتا ہے؟ صلہ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے کیونکہ زائد سے شبہ پڑتا ہے کہ یہ شاید یہ لفظ بالکل ہی بیکار ہے، زائد ہے بھائی، حالانکہ ایسا نہیں بھائی، بالکل زائد نہیں، تو بلکہ وہ کلام کے اندر یہ زائد حروف حسن پیدا کرتے ہیں اور نیز تاکید کا فائدہ دیتے ہیں، اور تو ان سے کلام کا حسن بہت بڑھ جاتا ہے، تو ان کو زائد کہنا مناسب نہیں، لہذا کیا لفظ استعمال کیا جاتا ہے؟ صلہ۔ تو کیا امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، انہا صلتن ای زائدتن، یہ صلہ ہے یعنی زائد ہے۔ فکان المعنی، تو معنی ہوا، وامسحوا رؤوسکم، مسا کرو تم اپنے سروں کا، والظاہر منہ الکل، اور ظاہر سے کل ہی ہے، گویا یوں کہا گیا وامسحوا رؤوسکم، اپنے سروں کا مسا کرو، اور ظاہر کیا ہے کہ اسے کیا مراد ہے؟ کل، کیونکہ راس کس کو کہا جاتا ہے؟ کل، کل سر کو۔ فیکون مسح کل راس فرضا، تو سارے سر کا مسا فرض ہوگا۔ ولیس کذلک، اور ایسا نہیں ہے، مصنف فرما رہے ہیں، ایلیس للتبعیض والزیادتی، یہ با جو ہے تبعیض اور زیادت کے لیے نہیں ہے۔ لان تبعیض مجاز، اس لیے کیونکہ تبعیض جو ہے وہ مجاز ہے، فلا يصار الیہ، لہذا اس کی طرف رجوع نہیں کیا جائے گا۔ ولو کانت تبعیض حقیقتا، اور اگر تبعیض جو ہے وہ حقیقت ہو، وہو موجب من، اور وہ تو کس کا موجب ہے؟ من کا۔ با کا حقیقی معنی تو الساق ہے، اور امام شافعی رحمہ اللہ کس لیے بناتے ہیں اس کو؟ تبعیض کے لیے، اور
تبعیف اس کا مجازی معنی ہے اور مجازی معنی کی طرف نہیں جائے گا جب حقیقی معنی ممکن ہو، اور اگر اس کو با کا حقیقی معنی تسلیم کیا جائے، دو ہی احتمال ہے نا، انہوں نے کہا با کس لیے تبعیف، یا تو یہ مجازی معنی یا حقیقی، اگر مجازی معنی ہے پھر تو مجازی معنی کی طرف رجوع نہیں کریں گے جب تک حقیقی معنی ممکن ہو، اور اگر اس کو وہ حقیقت قرار دیتے ہیں تو پھر بھائی تبعیف یہ تو مقتضا ہے من کا، کس کا؟ من کا، من تبعیض کے لیے آتا ہے بھائی، تو تبعیض یہ تو من کا موجب ہے، من جو ہے وہ تبعیض کے لیے آیا کرتا ہے، اخذت من الدراہم، کیا معنی کرتے ہیں، اے اخذت بعض الدراہم، بعض دراہم اٹھائے، تو یہ موجب ہے من کا، تو اس صورت میں لزم الاشتراک والترادف، اگر اس کو با کا بھی یہ با بھی تبعیض کے لیے ہو جائے، اس کا حقیقی معنی ہو جائے، حالانکہ یہ تو حقیقی معنی کس کا ہے، مین کا، لازم الاشتراک والترادف، تو اس صورت میں اشتراک اور ترادف لازم آئے گا، وکلاہما خلاف الاصل، اور وہ دونوں کیا ہیں، خلاف الاصل، اشتراک بھی لازم آئے گا اور ترادف بھی، اشتراک کس طرح، بھائی ہم نے بتایا با کا حقیقی معنی ہے الصاق، اور اگر ان کی یہ بات مان لی جائے کہ با تبعیض کے لیے یہ بھی اس کا حقیقی معنی ہے، تو با مشترک ہوا دو معنی کے درمیان، بھائی مشترک اسی کو کہتے ہیں نا، لفظ ایک اور معنی کئی ہوں، تو لفظ ایک ہوا اور معنی کئی ہوئے، تو یہ اشتراک لازم آیا کہ با الفاظ کے لیے بھی اور با تبعیض کے لیے بھی بھائی، اور نیز ترادف بھی لازم آتا ہے بھائی، ترادف کسے کہتے ہیں کہ لفظ کئی ہوں اور معنی ایک ہو، تو یہاں پر بھی با کا معنی بھی تبعیض، مین کا معنی بھی تبعیض، تو لفظ دو ہوئے اور معنی ایک ہوا، تو ترادف لازم آئے گا بھائی، تو کہتے ہیں اس صورت میں لازم الاشتراک و ترادف، اشتراک اور ترادف لازم آئے گا، وکلاہما خلاف الاصل، اور یہ دونوں خلاف الاصل ہیں، اصل تو یہ ہے ان کی نفی ہونی چاہیے اشتراک اور ترادف کی بھائی، وَكَذَلِكَ الزِّيَادَةُ أَيْضًا خِلَافُ الْأَصْلِ، اور اسی طرح زیادہ ہونا، زیادت جو ہے یہ بھی خلاف الاصل ہے، امام مالک رحمہ اللہ نے اس کو زائد قرار دیا، حالانکہ اور یہ بھی کیا ہے، خلاف الاصل ہے، اصل تو یہ کہ لفظ اپنے معنی کا فائدہ دے بھائی، بل ہی للساق، بلکہ یہ جو با ہے یہ الساق کے لیے ہے، حقیقتاً علی اصل وضعها، باعتبار حقیقت کے اپنی اصل وضع پر، یہ با کس لیے ہے، الساق کے لیے ہے اپنی اصل وضع کے مطابق بھائی، وانما جاء التبعیض، یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں، سوال یہ کہ حناف آپ کہتے ہیں یہ با الساق کے لیے ہے، تبعیض کے لیے نہیں، حالانکہ تمہارے نزدیک بھی کل سر کا مسا فرض نہیں، بعض رأس کا مسا فرض ہے، اور وہ چوتھائی سر ہے یا مقدار ناسیہ ہے، ناسیہ سر کا اگلا حصہ بھائی، سر کا اگلا حصہ جو ہے چوتھائی سر، یہ ناسیہ کہلاتا ہے بھائی، تو اے حناف جب آپ نے با کو تبعیض کے لیے نہیں بنایا، الساق کے لیے بنایا، تو پھر یہ آپ تبعیض کہاں سے ثابت کرتے ہو مس راس کے اندر، تو اس کا جواب دینے لگے ہیں کہ بھائی ہم تبعیض ثابت کرتے ہیں لیکن با کے ذریعے نہیں، بلکہ دوسرے طریقے سے جو آگے ذکر کر رہے ہیں بھائی، کہتے ہیں بھائی وَإِنَّمَا جَاءَ التَّبْعِيضُ فِي مَسْحِ الرَّاسِ بِطَرِيقٍ آخَرَ، اور تبعیض جو مسح راس کے اندر آئی ہے وہ دوسرے طریقے سے ہے، کما قال، جیسے کہ مصنف نے فرمایا، لَكِنَّهَا اِذَا دَخَلَتْ فِي آلَةِ الْمَسْحِ كَانَ الْفِعْلُ مُتَعَدِّيًا إِلَى مَحَلِّهِ فَيَتَنَاوَلُ كُلَّهُ، لیکن جب یہ با داخل ہو جائے کس کے اندر، فی آلت المسحی، آلائے مسا میں، کان الفعل متعدیا الی محلہ، تو فعل جو ہے وہ متعدی ہوگا اپنے محل کی طرف، فیتناول کلہ، تو یہ شامل ہوگا سارے کے سارے کو، کما اذا قیل، جیسے کہا جائے مسحت الحائط بیدی، اب دیکھیے مسا فعل ہے اور یہ متعدی ہے اپنے محل کی طرف، یعنی الحائط کی طرف، اس کی طرف متعدی ہے، یعنی اس کو نصب دے رہا ہے، کیا کر رہا ہے، نصب دے رہا ہے، متن میں آیا فیتناول کلہ، تو یہ سارے کو شامل ہوگا، تو مسحت الحائط بیدی کا کیا معنی ہوگا، میں نے ساری دیوار کو ہاتھ سے چھوا، میں نے ساری دیوار کو ہاتھ، کیونکہ فعل متعدی ہے کس کی طرف، اپنے محل یعنی محل مسا کی طرف، اور اس کو نصب دے رہا ہے براہ راست، اور با کس پر داخل ہے،
آلے پر داخل ہے تو جب فعل مسا متعدی ہو اپنے محل کی طرف تو کیا مراد ہوتا ہے؟ سارا محل مراد ہوتا ہے. معلوم ہوا کہ مسحت الحائط بیدی کا کیا معنی؟ میں نے ساری دیوار کو ہاتھ سے چھوا، ساری دیوار کا مسح کیا. فالحائط محل الفعل، بس حائط جو ہے وہ محل فعل ہے یعنی مسا کا. ومفعول له، اور مفعول له نہ کرنا اس کا ترجمہ، ومفعول له، اور مفعول ہے له اس فعل کے لیے. مسا کے لیے کیا ہے بھائی؟ مسا کیا کر رہا ہے؟ الحائط کو نصب دے رہا ہے نا، تو اس کے لیے کیا ہوا؟ مفعول ہوا، یعنی مفعول بھی. تو کہتے ہیں فالحائط محل الفعل، پس دیوار جو ہے وہ محل فعل ہے. ومفعول له، اور مفعول ہے اس فعل مسا کے لیے. یراد به کلہ، اس کے ذریعے سارے کے ساری دیوار مراد ہوگی. والید آلت، اور ہاتھ جو ہے وہ آلہ ہے. دخل علیہ الباء، اس پر کیا داخل ہوئی ہے؟ با داخل ہوئی ہے. مسحت بیدی، تو دیکھو ید پر داخل ہوئی ہے با. ویراد بها البعض، اور اس کے ذریعے بعض مراد ہے، یعنی آلہ کا بعض مراد ہے. اذ المعتبر فی الآلتی، اس لیے کیونکہ معتبر جو ہے وہ آلے کے اندر. قدر ما يحصل به المقصود، اتنی مقدار جس کے ذریعے مقصود ہے. بھئی آلہ کل مراد نہیں ہوتا، آلے میں کتنا حصہ مراد ہوتا ہے؟ جس کے ذریعے مقصود حاصل ہو جائے، یعنی جس کے ذریعے وہ فعل سر انجام دیا جا سکے. بھئی اب ہاتھ کے کچھ حصے کے ذریعے بھی مسا کا فعل سر انجام دیا جا سکتا ہے، تو اتنی مقدار جسے وہ مقصود حاصل ہو جائے وہ کافی ہے. تو کہتے ہیں اذ المعتبر فی الآلت قدر ما يحصل به المقصود، اس لیے کیونکہ معتبر جو آلے کے اندر ہے وہ اتنی مقدار ہے جس کے ذریعے مقصود حاصل ہو جائے، یعنی وہ فعل سر انجام دیا جا سکے. وَإِذَا دَخَلَتْ فِي مَحَلِّ الْمَسْحِ، اور جب یہ با داخل، بھئی یہ تو صورت تھی، با کس پر داخل ہوئی تھی؟ آلے پر، اور فعل براہ راست مفعول کو کیا کر رہا تھا؟ نصب. آپ اس کا اگر عکس ہو، وَإِذَا دَخَلَتْ فِي مَحَلِّ الْمَسْحِ، اور جب یہ با داخل ہو جائے محل مسا میں، جیسے قرآن میں کیا آیا وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ، تو یہ رأس و محل مسا ہے، اس پر کیا داخل ہو گئی؟ با. تو بقی الفعل متعدیاً الی الآلتی، تو فعل باقی رہے گا متعدی ہو کر آلہ کی طرف. بھئی دیکھیے پہلے کیا تھا، مثال کیا تھی؟ مسحت الحائط بیدی، فعل کس کو نصب دے رہا ہے؟ حائط کو، اور با کس پر داخل؟ آلے پر. لیکن اگر با داخل کر دی حائط پر، اور یوں کہا گیا مسحت بالحائط، تو معلوم ہوا اب کیا مفعول ہے بھائی؟ فعل کس کو نصب دے رہا ہے؟ پہلے تو حائط کو نصب دے رہا تھا، اب اس پر تو با آ گئی. کہتے ہیں اب وہ آلہ مسا کے محل کی جگہ آ گیا. اے مسحت یدی بالحائط، مسح تو مفعول چاہیے یعنی اس کے لیے، تو فعل متعدی ہو جائے گا. معلوم آلے کو مفعول بنا دیا گیا، اور مفعول کو کس کی جگہ لے گئے؟ آلے کی جگہ لے گئے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہاں بھی اسی طرح ہے. قرآن میں اللہ کس طرح فرماتے ہیں؟ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ، تو رؤوس تو ہے محل مسا، لیکن اس پر با داخل کر دی گئی. جب اس پر با داخل ہوئی تو اب مفعول کون بن جائے گا؟ آلہ. گویا کیا کہا گیا؟ وَامْسَحُوا أَيْدِيَكُمْ بِرُءُوسِكُمْ، وَامْسَحُوا أَيْدِيَكُمْ بِرُءُوسِكُمْ، جیسے کیا تھا؟ مَسَحْتُ يَدِي بِالْحَائِطِ. صورت سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ تو مفعول تو ایک چاہیے، تو گویا پہلے مفعول محل مسا تھا، اب اس پر با آ گئی، وہ آلے کی جگہ چلا گیا، اور آلہ اس کی جگہ پر آ گیا، وہ منصوب ہوا. تو گویا کس طرح ہو گیا؟ آ گیا گویا وَامْسَحُوا أَيْدِيَكُمْ بِرُءُوسِكُمْ. تو کہتے ہیں اس سورہ وَإِذَا دَخَلَتْ فِي مَحَلِّ الْمَسْحِ، اور جب با داخل ہو گئی محل مسا میں، بقی الفعل متعدیاً الی الآلتی، تو فعل باقی رہا متعدی ہو کر آلے کی طرف. کما اذا قیل، جیسے کہ کہا جائے مسحت بالحائط، مسحت بالحائط، یہ کس معنی میں ہوا؟ مسحت یدی بالحائط، یا او قیل، یا کہا جائے وامسحوا برؤوسکم، فحین اذن یکون المسح متعدیا الی الآلتی، تو اس صورت میں مسح کا فعل جو ہے وہ متعدی ہو گیا آلے کی طرف. فکأنہ قیل، گویا کہ یوں کہا گیا مسحت الید بالحائط،
فَيُشْبِهُ الْمَحَلُّ بِالْوَسَائِلِ، تو یہ محل مشابہ ہوا کس کے؟ وسائل کے مشابہ، آلوں کے مشابہ ہو گیا. فی اخذ بعضہ، کس چیز کے اندر؟ بعض کے لینے میں، یعنی اس میں بھی جیسے آلے کے اندر اوپر گزرا بعض مراد ہوتا ہے کل آلہ نہیں، تو یہاں بھی اب یہ باعث پر داخل ہوئی، یہ آلے کے مشابہ ہوا، اور آلے کا تو بعض کافی ہوتا ہے تو اس کا بھی بعض کافی ہے. فلا یقتضی استعاب الراس، تو لہذا یہ استعاب راس کا تقاضا نہیں کرتا. استعاب کا معنی گھیرنا، گھیرنا سارے سر کو گھیر لینا مسا میں. فلا یقتضی استعاب الراس، لہذا یہ مسا جو ہے وہ تقاضا نہیں کرتا پورے سر کے گھیرنے کا. وانما یقتضی الساق الآلۃ بالمحل، اور یہ تقاضا کرتا ہے کس چیز کا؟ الساق الآلۃ بالمحل، کہ آلہ کس کے ساتھ مل جائے؟ محل کے ساتھ مل جائے. وذلک لا یستوجب الکل، کیونکہ بھائی قرآن میں آیا وامسحوا برؤوسکم، تو گویا تم کیا کہا گیا؟ وامسحوا ایدیکم برؤوسکم، تو آلے کی طرف فعل براہ راست متعدی ہوا نا، وامسحوا ایدیکم. اور اس کو جب نصب دے رہا ہے، اور جس کو نصب دیتا تھا وہ تو کل مراد ہوتا تھا، لیکن یہ ہے آلہ، لہذا یہاں کل مراد نہیں ہوگا بھائی. یہ معنی وانما یقتضی الساق الآلہ بالمحل، کہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ آلے کے ملنے کا محل کے ساتھ. وذلک لا یستوجب الکل عادتا، اور وہ واجب نہیں کرتا کل کو عادتا. کل عادتا وہ کل مراد اس کو واجب نہیں کرتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ سارا ہاتھ ویسے بھی سر کے ساتھ نہیں لگ سکتا بھائی، ممکن نہیں ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی، مسا کیا جائے بھائی. فصار المراد به اکثر الید، تو اس کے لیے اکثر ید مراد ہوگا بھائی. جس کی طرف براہ راست متعدی ہوتا تھا فعل، اس کا تو کل مراد ہوتا تھا، لیکن یہاں کل مراد نہیں ہوگا، عادتاً کل مراد نہیں ہوتا، لہذا اس کے اکثر ید مراد ہوگا، یعنی اپنے ہاتھ کے اکثر حصے سے کیا کر لو؟ بعض راست پر کیا کر لو؟ مسا. اور اکثر کا اعتبار بھائی ہاتھ میں پانچ انگلیاں ہیں، تو اکثر کتنی ہوں گی؟ تین. چار بھی اکثر ہیں، تین بھی اکثر، لیکن تین سے کم ہوئے دو تو پھر تو یہ اکثر نہیں، لہذا کم از کم کتنی انگلیوں سے مسا ہو؟ تین انگلیوں سے مسا ہو بھائی کم از کم. تو اس کے لیے اکثر ید مراد ہوگا. وذالک مقدار ثلاث اصابع، اور وہ تین انگلیوں کی مقدار ہے. لان الاصابع اصل فی الید والکف تابع، اس لیے کیونکہ انگلیاں ہاتھ میں اصل ہیں اور ہتھیلی تابع ہے بھائی. لان الاصابع اصل فی الید والکف تابع، اس لیے کیونکہ انگلیاں ہاتھ میں اصل ہیں اور ہتھیلی تابع. چنانچہ بھائی اگر کوئی شخص کسی کی ہاتھ کی انگلیاں کاٹ دے تو پانچوں انگلیاں کاٹی ہتھیلی نہیں کاٹی تو بھی ہاتھ کی پوری دیت دینا پڑے گی بھائی. سورج سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور کتنا ہے وہ؟ پچاس اونٹ دینے پڑیں گے. کتنے اونٹ؟ پچاس بھائی. اور اگر ہتھیلی بھی ساتھ کاٹ دی پھر بھی وہی پچاس اونٹ ہی آئیں گے. معلوم ہوا اصل کیا ہیں؟ انگلیاں ہیں، ہتھیلی ان کے تابع ہے. لِأَنَّ الْأَصَابِعَ أَصْلٌ فِي الْيَدِ وَالْكَفَّ تَابِعٌ، اس لیے کیونکہ انگلیاں ہاتھ میں اصل ہیں اور ہتھیلی تابع ہے. وَالثَّلَاثُ أَكْثَرُهَا، اور تین جو ہیں وہ اکثر ہیں انگلیوں کی. فَأُقِيمَ مَقَامَ الْكُلِّ، تو ان کو سب کے قائم مقام کر دیا گیا. فصارت تبعیض مرادن بہاد طریقے، تو تبعیض جو ہے وہ اس طریقے سے مراد ہوئی. لا کما زعم شافعی رحمہ اللہ من ان الباء للتبعیض، نہ کہ وہ جیسے کہ گمان کے امام شافعی رحمہ اللہ نے کہ بات کس کے لیے ہے؟ تبعیض. تو ہم بھی تبعیض کے قائل، لیکن ہم تبعیض اس طریقے پر ثابت کرتے ہیں، با کے ذریعے نہیں بھائی. آگے شارح فرماتے ہیں ھذا احدی روایت ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دو روایتوں میں سے ایک روایت ہے. ولم یتعرض للروایت الاخرى، اور درپے نہیں ہوئے مصنف دوسری روایت کے، یعنی پیچھے نہیں پڑے دوسری روایت کے، یعنی اسے ذکر نہیں کیا. دوسری روایت کے پیچھے نہیں پڑے یعنی اسے ذکر، دوسری روایت کے پیچھے نہیں پڑے یعنی اسے ذکر نہیں کیا بھائی. وہ کیا ہے؟
دوسری روایت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی یہ ہے کہ آیت میں مسح رأس کا ذکر آیا، کس کا؟ مسح رأس کا، اور مسح رأس ہمیں اتنا تو پتا چل گیا سر پر مسح کرنا ہے، محل کا تو علم ہوا لیکن کتنی مقدار پر کرنا ہے اس اعتبار سے آیت مجمل ہے، اور اس کے لیے بیان چاہیے، اور پھر حدیث کے ذریعے اس کا بیان آیا کہ کم از کم وہ کتنی مقدار ہے، ناسیہ کی مقدار ہے. بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو کے لیے تشریف لائے، حدیث آپ پڑھ چکے قدوری وغیرہ میں بھی، اور آپ نے ناسیہ کی مقدار پر وضو میں مسح فرمایا، معلوم ہوا کل رأس فرض نہیں، ورنہ حضور علیہ السلام فرض کو نہ چھوڑتے کبھی بھی. بھائی کل رأس، اور نیز کم سے کم جو مسح کی مقدار احادیث میں ملتی ہے وہ ناسیہ کی مقدار ہے، معلوم ہوا کم از کم اتنی مقدار یہ فرض ہے. اگر اس سے کم ہوتا فرض تو کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تعلیم امت کے لیے ضرور فرما دیتے. بھائی ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تو یہی تھی کہ وہ پورے سر کا مسا فرماتے تھے، پورے سر کا مسا، لیکن وہ ہمارے نزدیک سنت پر محمول ہے، سنت یا استحباب پر. بھائی اور ایک مرتبہ یا چند مرتبہ جو ناسیہ پر مسا فرمایا یہ تعلیم امت کے لیے بتلانے کے لیے کہ یہ مقدار تو ضرور فرض ہے، باقی پورے سر کا مسا بہتر ہے، سنت ہے، مستحب ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ایک یا تین بال، ہم کہتے ہیں کہ اگر ایک یا تین بال ہوتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تعلیم امت کے لیے ضرور فرما دے. بھائی لیکن ناسیہ سے کم مقدار ثابت نہیں، معلوم ہو کم از کم اتنا ضرور کرنا پڑے گا مسا، معلوم ہو یہ فرض ہے، یہ مقدار کیا ہے؟ فرض ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی تو ہمارے پاس بہت دلائل بہت ہیں، مولانا احناف کے پاس دلائل کے انبار موجود ہیں، لیکن یہاں اس وقت لمبی بحث نہیں، بس باقی بارے میں بات آئی، باقی ذریعے بھی دلائل ہم بناتے ہیں، ایک دلیل نہیں کئی دلائل بناتے ہیں، کئی صورتیں بنتی ہیں. بھائی جی تو بس ایک مختصر تقریر کرتے جاتے ہیں کتاب کے اصول فقہ کے مطابق. بھائی کسی مسئلے پر مفصل بحث یہاں مقصود نہیں ہوتی. بھائی صورت سمجھ میں آگئی. بھائی کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی دوسری روایت کو مصنف نے ذکر ہی نہیں، ماتن نے ذکر ہی نہیں کیا، اشارے نے صرف مختصر اشارہ کر دیا اس کی طرف کہ دوسری روایت یہ ہے کہ آیت جو ہے اس میں یہ محل یہ مقدار مسا کے اندر کے اعتبار سے یہ آیت مجمل ہے. محل مسا تو معلوم کہاں کرنا ہے، سر پر، لیکن مقدار مسا میں یہ آیت مجمل اس کا پتہ نہیں. امام مالک رحمہ اللہ فرما رہے ہیں سارے سر کا مسا فرض، امام شافعی رحمہ اللہ فرما رہے ہیں ایک یا تین بال کر لو تب بھی کافی، تو اب کیا کریں؟ تو معلوم ہوا یہ آیت کیا ہے، مقدار مسا کے اعتبار سے مجمل ہے، اور مجمل کے لیے بیان چاہیے، اور بیان پھر اس کے لیے کیا بن جائے گی، حدیث بن جائے گی. بھائی اور وہ روایت یہ ہے کہ انہ مجبل فی حق المقداری، کی آیت مجمل ہے مقدار کے حق میں، لأنه لم يعلم أن المراد كل الرأس أو بعضه، اس لیے کیونکہ یہ معلوم نہیں ہے کہ اس سے مراد سارا سر ہے یا بعض رأس ہے، یعنی کچھ حصہ. فيكون فعل النبي عليه الصلاة والسلام، تو پھر اس صورت میں حضور علیہ السلام کا فعل بھائی وہ کیا بھائی ہوا، أنه مسعى على ناسيته، وہ یہ کہ حضور علیہ السلام نے مسح فرمایا اپنی ناسیہ پر. تو یہ جو فعل نبی ہے بیان لہو، یہ کیا بن جائے گا، اس کے لیے بیان بن جائے گا. اور ناسیہ کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں وہ ناسیہ تو ہی مقدار ربع الراس، ناسیہ جو ہے چوتھائی سر کی مقدار ہے. فیکون مسح ربع الراس فرضا سواء کان بثلاث اصابع او کلها، تو اس صورت میں چوتھائی سر کا مسح جو ہے وہ فرض ہوگا، برابر ہے چاہے وہ تین انگلیوں کے ذریعے ہو، او کل لہا یا سب انگلیوں کے ذریعے، تین انگلیوں سے کم از کم مسا ہو یا سارے ہاتھ کے ذریعے ہو.
اچھا مصنف نے کیا کہا؟ ولم يتعرض للروایت الاخرى، دوسری روایت کے پیچھے مصنف نہیں پڑے، کیوں؟ آگے علت ذکر کر رہے ہیں، لأن الکلام فیہا طویل، کیونکہ اس کے اندر کلام بڑا طویل ہے، اس میں بڑی بحثیں ہیں، اس قول کی تفصیل کے اندر اعتراضات جوابات وغیرہ بڑی لمبی بحث ہے، تو اس کو انہوں نے ذکر نہیں کیا بھائی. تو لأن الکلام فیہا طویل، کس سے تعلق ہے اس کا؟ ولم يتعرض للروایت الاخرى، اس سے تعلق ہے بھائی. وَإِنَّمَا يَثْبُتُ اسْتِعَابٌ، جی یہ ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں، سوال مقدر کا سوال یہ کہ اے احناف آپ نے کہا وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، یہاں پر با داخل ہوئی ہے راس پر، محل مسا پر با داخل ہو گئی تو یہ آلے کے مشابہ ہوا، اور آلے میں تو کل نہیں مراد ہوتا، تو یہاں بھی کل مراد نہیں، یہ تو بیائی نہیں. اسی طرح آیت تیمم کے اندر بھی آیا ہے بھائی، آیت تیمم میں اس میں کس طرح اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُم مِّنْهُ. تو آیت تیمم میں دیکھیے اسی طرح آیا بھائی، فامسحوا بوجوہکم، فامسحوا بوجوہکم، جیسے آیت وضو میں آیا تھا وامسحوا برؤوسکم، وہاں آیا فامسحوا بوجوہکم، بعین ہی ایک جیسی عبارت بھائی، ایک جیسا کلام ہے دونوں جگہ. اور اے احناف، وہ آیت وضو کے اندر تو آپ نے اس کے لیے کیا ثابت کیا؟ تبعیض کو ثابت کیا کہ یہ راس پر با داخل ہوئی اور راس مشابہ ہو گیا آلے کے، اور آلے میں کل مراد نہیں ہوتا تو بعض مراد ہوگا. تو بیائیں ہی اسی طرح آیت تیمم کے اندر بھی با جو ہے کس پر داخل ہے؟ وجوہ پر، اور اسی پر عطف ہے ایدی کا بھی، تو اس پر بھی با گویا داخل ہے، اور تو لہذا یہاں پر بھی بعض وجہ یا بعض ایدی جو ہیں وہ ان کا مسا فرض ہونا چاہیے. لیکن آپ کیا کہتے ہیں کہ تیمم کے اندر پورے چہرے کا مسا اور اسی طرح کوہنیوں تک ہاتھوں کا مسا ضروری ہے. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ یہاں آپ با کے ذریعے اسی طرح آپ نے تقریر کی اور تبعیض ثابت کی، اور وہاں پر آپ جو ہے تبعیض کو نہیں مانتے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو جواب دے رہے ہیں وَإِنَّمَا يَثْبُتُ اسْتِعَابُ مَسْحِ الْوَجْهِ وَالْيَدِ فِي التَّيَمُّمِ لِقَوْلِهِ تَعَالَىٰ فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ. ثابت ہے چہرے اور ہاتھوں کے مسا کا استعاب، یعنی پورا ان کو گھیر لینا، کس کے اندر؟ تیمم. تیمم میں ہاتھوں اور چہرے کے مسا کا استعاب بھائی، وہ لقولہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے ہے، فامسحوا بوجوہکم وأیدیکم لأنه خلف عن الوضوء، اس لیے کیونکہ یہ کیا ہے؟ وضو کا خلیفہ ہے، وضو کا نائب ہے. فیعامل معاملته فی الوجه والیدی، لہذا اس کے ساتھ بھی اسی کا معاملہ کیا جائے گا بھائی، چہرے اور ہاتھوں میں. بھائی دیکھیے جواب ہم یہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، وہ آیت بھی اسی آیت کی طرح ہے، وہاں سے بھی تبعیض ثابت ہونی چاہیے تھی، لیکن کہ یہ جو تیمم ہے یہ خلیفہ ہے کس کا؟ وضو کا. اور وضو کے اندر تو چہرے کا، پورے چہرے کا دھونا اور ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت دھونا فرض تھا، تو خلیفہ کا بھی وہی حکم ہوگا، اور وہاں بھی استعاب وجہ اور استعاب ید کیا ہوگا؟ ضروری ہوگا. اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی، جو انہوں نے کہا کہ تیمم چونکہ وضو کا خلیفہ ہے، اس کا نائب ہے، اس کا قائم مقام ہے، اور قائم مقام کا وہی حکم ہوا کرتا ہے جو اصل کا ہے، تو اصل یعنی وضو کے اندر استعاب چہرے اور ہاتھوں کے دھونے کا ضروری تھا، تو تیمم جو اس کا قائم مقام ہے اس کے اندر بھی چہرے اور ہاتھوں کے مسا کا استعاب ضروری ہوگا. تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں
کہ خلیفہ ہے، قائم مقام ہے، اور اس کا حکم اصل کی طرح نہیں. جیسے بھئی مثال الخفین، مثال الخفین یہ قائم مقام ہے غسل کا، دھونے کا، اور غسل رجلین میں کیا کیا جاتا ہے، پورے پاؤں کو دھویا جاتا ہے. لیکن جو اس کا قائم مقام ہے، جو اس کا خلیفہ ہے یعنی مثال الخفین، اس میں استعاب ضروری نہیں، پورے موزے پر مسا ضروری نہیں، بلکہ بعض موزے پر بھی مسا کافی ہے. بھائی اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں پر بھی تو استعاب کا حکم ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے ہمیں بتایا کہ خلیفہ کا وہی حکم ہوتا ہے جو اصل کا ہوتا ہے. تو جواب اس کا یہ کہ یہ موزوں پر جو مسا ہے یہ غسل رجلین کا خلیفہ نہیں، اس کا بدل ہے بھائی. اگر خلیفہ ہوتا تو اس کا بھی وہی حکم ہوتا، لیکن یہ خلیفہ ہے ہی نہیں، یہ تو اس کا بدل ہے. بدل اور خلیفہ میں یہ فرق ہے کہ خلیفہ وہاں آئے گا جہاں اصل ممکن نہ ہو. تیمم اسی وقت جائز ہوگا جب وضو ممکن نہ ہو، پانی آپ کے پاس ہے ہی نہیں، یا کسی عذر کی وجہ سے پانی کے استعمال پر قادر نہیں، تو لہذا آپ کیا کر لیں گے، مجبوری ہے تو اب تیمم کرنا پڑے گا بھائی. تو یہاں پر اصل ممکن نہیں تھا، اس لیے ہم کس کی طرف چلے گئے، خلیفہ یعنی نائب کی طرف چلے گئے. جبکہ موضوع پر مسا وہ خلیفہ نہیں ہے، وہ بدل ہے. بدل کے اندر مبدل منہ بھی ممکن ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ موضوع پر مسا کر رہے ہیں، اور یہ بھی جائز ہے آپ موضع اتار دیں اور پاؤں دھو لیں بھائی. تو یہاں پر بدل کے اندر مبدل منہ بھی ممکن ہوتا ہے، اصل بھی ممکن ہوتا ہے، جبکہ خلیفہ کے اندر اصل ممکن ہی نہیں ہوتا. تو دونوں میں فرق ہے بھائی. تو جو خلیفہ ہے اس میں تو اصل والا حکم آئے گا، جبکہ بدل کے اندر، یہ بدل ہے، بدل میں اصل والا حکم نہیں ضروری بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو موزوں پر مسا وہ خلیفہ نہیں ہے وہ پاؤں دھونے کا، بلکہ وہ اس کا بدل ہے بھائی. وَلِأَنَّهُ سَبَتَ الْإِسْتِعَابُ فِيهِ بِالسُنَّةِ الْمَشْهُورَةِ، اور نیز اس لیے کیونکہ استعاب جو ہے اس تیمم کے اندر ثابت ہے. بِالسُنَّةِ الْمَشْهُورَةِ، کس کے لیے، سنت مشہور یعنی حدیث مشہورہ کے ذریعے ثابت ہے. ہم جواب دیتے ہیں کہ وہاں دوسرا جواب ہم کیا دیتے ہیں، پہلا جواب تو ہم نے یہ دیا کہ یہ خلیفہ ہے وضو کا، تو وضو والا ہی حکم یہاں بھی آئے گا. وضو میں استعاب ضروری تھا تو یہاں بھی استعاب ضروری ہوگا. دوسرا جواب دے رہے ہیں کہ یہاں پر جو استعاب ہے یعنی پورے چہرے کا مسا کرنا یا پورے ہاتھوں کا مسا کرنا کوہنیوں تک، اس کو ہم کس کے ذریعے ثابت کرتے ہیں، سنت مشہورہ یعنی خبر مشہور کے ذریعے. وہی قوله علیہ الصلاۃ والسلام لعمار رضی اللہ تعالی عنہ، اور وہ حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے جو آپ نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا یکفی کا ضربتانی، تمہارے لیے دو ضربیں کافی ہیں، ضربتن للوجہ و ضربتن للذراعین، ایک ضرب چہرے کے لیے اور ایک ضرب للذراعین، ذراع کہتے ہیں کوہنی تک، کوہنی سے انگلیوں تک یہ جو ہاتھ کا حصہ ہے اس کو ذراع کہتے ہیں. تو ذراعین کے لیے ایک ضرب کافی ہے اور چہرے کے لیے ایک ضرب کافی ہے، یہ حدیث میں آیا. حدیث میں بھائی حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں تھے، اور سفر کے اندر صحرا کے اندر، قدیم زمانے میں تو سفر بڑا مشکل ہوتا تھا، اب تو اللہ نے بڑی سہولتیں بنا دیں بھائی. تو صحرا کے اندر جنگل میں سفر کر رہے تھے تو کہیں پر جنابت کی حالت پیش آ گئی بھائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بھائی. آیت تیمم نازل ہو چکی تھی بھائی. اب حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حدث اصغر سے صورت میں تیمم کس طرح کرتے ہیں، وہ طریقہ تو معلوم تھا، لیکن حدث اکبر میں تیمم کیسے کیا جائے گا، پانی کہیں مل نہیں رہا، کیا کریں، نماز کا وقت ہو گیا. تو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں وہیں وہ ریت پر جو ہے لوٹ پوٹ ہوا بھائی، ریت میں الٹے الٹے پوری ریت کو پورے بدن پر لگا لیا. کہ وضو کے اندر جب چہرے پر اور ہاتھوں پر مسا کافی تھا وضو کی طرح ہی، تو یہاں غسل میں بھی اسی طرح لازمی بات ہے تیمم ہوگا. تو اس طرح پھر اس کے بعد انہوں نے نماز پڑھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کو مؤخر فرمایا کیونکہ
وہ سمجھتے تھے کہ تیمم وضو کے قائم مقام تو ہو سکتا ہے، غسل کے قائم مقام نہیں ہو سکتا. بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب تشریف لائے سفر سے واپسی ہوئی تو واقعہ ذکر فرمایا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ عنہ سے فرمایا، یکفی کا ضربتانی ضربتن للوجہ و ضربتن للذراعین، تمہارے لیے دو ضربیں کافی تھیں، دو ضربیں کافی ہیں، ایک ضرب چہرے کے لیے اور ایک ضرب ذراعین کے لیے. بھائی یعنی ایک مرتبہ مٹی پر ہاتھ مار کر انسان جھاڑ لے اور پورے چہرے کا مسا کر لے، اور دوسری مرتبہ مٹی پر ہاتھ مارے اور جھاڑ لے اور پھر کیا کر لے، دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں تک مسا کر لے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی معلوم ہوا کہ جنابت کی حالت میں بھی تیمم اسی طرح کیا جائے گا جس طرح بے وضو ہونے کی حالت میں تیمم کیا جاتا تھا. بھائی تو یہ حدیث عمار ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور مشہور حدیث ہے بھائی، مسلم، ترمذی، ابو داؤد وغیرہ کئی کتابوں میں مذکور ہے. تو یہ حدیث مشہور ہے، اور کہتے ہیں حدیث مشہور کے لیے کتاب اللہ پر زیادتی جائز ہے. بھائی کتاب اللہ پر زیادتی جائز ہے، یعنی کتاب اللہ سے تو استعاب معلوم نہیں ہو رہا تھا، کتاب اللہ میں تو مطلق تھا لیکن حدیث کے ذریعے استعاب کا پتہ چلا، تو لہذا کتاب اللہ پر زیادتی کرتے ہوئے استعاب کا حکم لگا دیا جائے گا کہ پورے چہرے کا مسا اور ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت مسا کیا ہے، ضروری ہے. بھائی تو کہتے ہیں وہ زیادت بھی مثلی ہی جائز، اور زیادتی کرنا اس قسم کی حدیث کے ذریعے، اس جیسی حدیث کے ذریعے جائز، یہ جائز ہے یعنی کتاب اللہ پر زیادتی کرنا. وَعَلَى لِلْزَامِ، اور اعلی الزام کے لیے آتا ہے بھائی، دوسرا حروف جارہ میں سے اعلی کے بارے میں بتلا رہے ہیں، اعلی الزام کے لیے آتا ہے لازم کر دینے کے لیے، ایک شخص پر دوسری چیز کو لازم کرنے کے لیے. بھائی فَقَوْلُهُ، پس کسی شخص کا یہ قول، لَهُ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ، بھئی ایک شخص کہتا ہے لَهُ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ، کیا لفظ اس نے کیا کلمہ استعمال کیا بھائی، عَلَى، اور عَلَى کس لیے آتا ہے، الزام کے لیے، تو اس پر 1000 دین لازم ہو جائے گا، اس نے کیا کر لیا، اقرار کر لیا اپنے اوپر لازم کی. یقون دینن، تو اس صورت میں یہ 1000 درہم کس چیز کے ہوں گے، دین کے ہوں گے بھائی، کس چیز کے، دین، کیونکہ اس نے اعلی کلمہ استعمال کیا ہے، دین ہے. ہاں البتہ اگر اس کے ساتھ ودیعت کا لفظ ملا دیا اس نے، لزید علی الف درہم ودیعتا، اب یہ جو درہم ہوئے یہ بتبار ودیعت یعنی امانت کے طور پر ہوئے، اگر یہ ودیعت کا لفظ اس کے ساتھ نہ ملتا تو اعلی الزام کے لیے آتا ہے، اور لہذا معلوم ہوا وہ جو درہم ہے اس پر وہ کس طریقے پر ہیں، دین کے طریقے پر ہیں بھائی، دین کے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ دین آپ جانتے ہیں ذمے سے ساقط نہیں ہوتا، جبکہ ودیع امانت جو ہوتی ہے، امانت اگر آپ کے پاس کسی شخص نے رکھوائی اور آپ نے اس کی حفاظت کا پورا بندوبست کیا ہے، پھر کوئی چرا کر لے گیا تو بس بھائی اب آپ پر وہ پیسے اپنی طرف سے دینا ضروری نہیں، امانت تھی، آپ نے بھی کوئی کمی نہیں کی، اپنی طرف سے حفاظت کی، پھر کوئی چور اٹھا کر لے گیا تو آپ سے کیا ہو گئی، ساقط ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ فرق ہے دونوں کے اندر، جبکہ دین جو ہے وہ ساقط نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں وَعَلَى لِلْزَامِ فَقَوْلُهُ لَهُ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ يَكُونُ دَيْنًا، تو کسی شخص کا یہ قول جو ہے کہ فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہے، يَكُونُ دَيْنًا، تو یہ دین ہوگا، إِلَّا أَنْ يَتَّصِلَ بِهَا الْوَدِيعَةُ، مگر اس کے ساتھ یہ کہ ودیعت مل جائے، یعنی ودیعت کا لفظ مل جائے، لِأَنَّ حَقِيقَةَ عَلَى فِي اللُّغَةِ الِاسْتِعْلَاءُ، اسے کیونکہ علا کی حقیقت کیا ہے لغت میں، عربی زبان میں، علا استعلاء کے لیے آتا ہے، ایک چیز دوسری کے اوپر ہو، استعلاء کا معنی اوپر ہونا. پھر کہتے ہیں والاستعلاء قد یکون حقیقتا، کبھی تو استعلاء حقیقتا ہوگا، جیسے زید علی السطح، زید چھت پر ہے، دیکھو حقیقتا زید کیا ہے، چھت کے اوپر ہے، تو یہ دیکھو علی نے استعلاء کا فائدہ دیا. اور کبھی استعلاء جو ہے حکمن ہوتا ہے، جیسے اس شخص نے ابھی کہا لہو علی الف درہم، تو یہ دین، کیا مراد لیں گے ہم اس سے، دین،
دین اس سے ہے مراد، دین آئے گا اس پر 1000 بطور دین کے واجب ہو جائیں گے، کیونکہ دین بھی انسان کے اوپر ہوتا ہے، یعنی اس پر سوار ہوتا ہے بھائی. کیا ہوتا ہے؟ اس پر سوار ہوتا ہے، اس پر بوجھ ہے بھائی. تو معلوم ہوا استعلاء دو قسم پر ہے، کبھی حقیقتاً ہوگا جیسے زید علی سخی، اور کبھی کیا ہوگا حکمن ہوگا جیسے دین کے اندر. تو کہتے ہیں وقد یکون حقیقتاً، کبھی استعلاء حقیقتاً ہوگا جیسے زید علی سخی، وقد یکون حکمن، اور کبھی استعلاء حکمن ہوگا بھی الزم علی ذمتی ہی، بئی طور کہ وہ اس کے ذمے لازم ہو جائے. مثل مثال کے طور پر جیسے شخص کا یہ قول ہے لہو علیہ الف درہم فَكَأَنَّهُ يَعْلُوهُ وَيَرْكَبُهُ، گویا کہ یہ جو ہے یہ مال جو ہے يَعْلُوهُ، یہ اس پر یہ الف درہم کیا ہے، اس پر اس کے اوپر چڑھ گئے، وَيَرْكَبُهُ اور اس پر سوار ہیں بھائی. فَيَجِبُ عَلَيْهِ، پس اس پر واجب ہوں گے. فَإِنْ يَصِلْ بِهَا لَفْظَ الْوَدِيعَةِ، پس اگر وہ ملا دے اس کے ساتھ لفظ ودیعت کو، وہ کہنے والا اس کے ساتھ کس کو ملا دے، فَإِنْ يَصِلْ بِهَا لَفْظَ الْوَدِيَعَةِ، پس اگر وہ ملا دے اس کے ساتھ لفظ ودیعت کو، بِأَنْ يَقُولَ، بَئِنْ طور کہ وہ یوں کہتا ہے لَهُ عَلَيَّ أَلْفٌ وَدِيعَةً، کہ فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں باعتبار ودیعت کے، تو لم تخرج عن معنى الالزام، تو اب بھی یہ الزام کے معنی سے نہیں نکلا، اب بھی اس پر کیا ہے 1000 لازم ہے. ولیکن یجب علیہ حفظہ لا اداؤہ، لیکن اس پر ان کی حفاظت واجب ہے، ادا واجب نہیں. یعنی معلوم ہو یہ جو پیسے ہیں اس پر بطور امانت کے ہیں، اور امانت کی کیا کی جاتی ہے، حفاظت کی جاتی ہے، یہ اس پر دین نہیں، اس پر الگ سے واجب نہیں ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَإِن دَخَلَتِ الْمُعَاوَضَاتِ الْمَحْضَةِ كَانَتْ بِمَعْنَى الْبَائِعِ، پس اگر یہ علا داخل ہو جائے معاوضات محضہ کے اندر، تو یہ کانت بمان البائی، تو یہ علا با کے معنی میں ہوگا بھائی. با بھی آپ نے پڑھی معاوضات پر داخل ہوا کرتی ہے بھائی. بِعْتُ هَذَا الْكِتَابَ بِأَلْفِ رُبِيَّةٍ، دیکھا با کس پر داخل ہوئی، عوض پر داخل ہوئی ہے. تو جب علا داخل ہو جائے معاوضات محضہ پر، تو اس صورت میں یہ علا بھی کس معنی میں ہوگا، با کے معنی میں ہوگا، اور معلوم ہوا جس پر یہ داخل ہوا وہ عوض ہے بھائی. وہ کیا ہے؟ عوض ہے. معاوضات محضہ کہا، معاوضات محضہ کسے کہتے ہیں آگے آپ کو بتلائیں گے. کہتے ہیں معاوضات محضہ سے مراد وہ چیزیں ہیں جن میں عوض اصلی ہوتا ہے اور ان سے کبھی جدا نہیں ہوتا، وہ معاملات جن کے اندر عوض کیا ہوتا ہے، اصلی ہوتا ہے اور ان سے جدا نہیں ہوتا، وہ عوض کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی بھائی. مثلا جیسے بیع ہے، بیع میں بھی کیا ہوتا ہے، دونوں طرف سے عوض ہوتا ہے بھائی. اسی طرح اجارہ ہے، اجارے کے اندر آپ ایک چیز کرائے پر دیتے ہیں تو اس کا عوض لیتے ہیں بھائی، اس میں اجارہ بغیر عوض کے نہیں ہے بھائی. اسی طرح نکاح ہے بھائی، نکاح کے اندر جب بھی نکاح کریں گے مہر ضروری ہے بھائی، اگر ذکر نہ کریں تب بھی خود بخود مہر آ جائے گا بھائی. تو معاوضات محضہ سے کیا مراد ہیں، وہ معاملات جن کے اندر عوض اصلی ہوتا ہے اور ان سے کبھی بھی جدا نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن دَخَلَتْ فِي الْمُعَاوَضَاتِ الْمَحْضَةِ، پس اگر یہ علا داخل ہو جائے معاوضات محضہ کے اندر، کانت دیمان البائی، تو یہ با کے معنی میں ہوگا. بِأَنْ يَقُولَ، بھائی طور کے یوں کہتا ہے، مثلا مثال کے طور پر کوئی شخص، بِعْتُ هَذَا، بیع کی بات کی بھائی، تو اس میں بھی دیکھو عوض آئے گا. او آجَرْتُ هَذَا، یہی چیز میں نے کرائے پر دی، تو اجارے کے اندر بھی کیا آئے گا، عوض آئے گا. او نکحتھا، یا میں نے اسے کیا کیا، نکاح، علی الف درہم، اس کا تعلق تینوں سے ہے بھائی. تو اول دو کے اندر اس کو حذف کر دیا کیونکہ آخر والا آنے والا اس پر دلالت کر رہا تھا، گویا پہلی مثال یوں ہی، بعت ھذا علی الف درہم، تو یہ کس معنی میں ہوا، علی آیا اور کس کے اندر آیا، معاوضات محضہ کے اندر، تو یہ کس کے معنی میں ہے، با کے معنی میں، گویا اس نے یوں کہا بعت ھذا بالف درہم. دوسری مثال، آجرتُ ھذا علی الف درہم، یہاں علی عوض پر داخل ہوئی بھائی، تو لہذا کس معنی میں ہے، علی با کے معنی میں، اے آجرتُ ھذا بالف درہم. تیسرے میں، نکحتُ ھا علی الف درہم، میں نے اس عورت سے نکاح کیا 1000 درہم پر، تو یہ علی کس معنی میں ہوگا، عوض پر داخل ہوئی ہے، با کے معنی میں ہے، تو یہ الف درہم معلوم ہوا مہر ہے بھائی.
فکان بی الف درہمین، تو اس صورت میں کس معنی میں ہوگا؟ بی الف درہمین کے معنی میں ہوگا مجازن، مجازی طریقے پر. لئن البال للساقی، اس لیے کیونکہ با کس لیے آتی ہے؟ الساق کے لیے آتی ہے. وعلا للزامی، اور علا کس لیے ہے؟ الزام کے لیے ہے، جیسے بھی انہوں نے اوپر بتایا. فل الساق یناسب اللزوما، تو الساق جو ہے لزوم کے مناسب ہے. یہ بھائی ہے حقیقی اور مجازی معنی کے درمیان مناسبت ذکر کر رہے ہیں. علا کا حقیقی معنی تو کیا؟ الزام. اور مجازن یہاں کس معنی میں ہے؟ با. اور با کس لیے آتی ہے؟ الساق. تو معلوم ہوا یہ الساق کے معنی میں ہے. یہاں کس معنی میں؟ الساق کے معنی میں. اور دونوں میں مناسبت بھی ہے بھائی. الساق کا کیا معنی؟ ایک چیز کا دوسری کے ساتھ مل جانا. اور لزوم جہاں ہوگا وہاں بھی کیا؟ ایک چیز دوسری کے ساتھ لازم ہو گئی، اس کے ساتھ جڑ گئی بھائی، لازم ہو گئی. تو دونوں میں مناسبت بھی ہے. تو یہی بات کر رہے ہیں فل الساق یناسب اللزوم، پس الساق جو ہے وہ لزوم کے مناسب ہے. والمراد من المعاوضات، میں نے آپ کو بتلایا معاوضات سے کیا مراد ہیں، جن میں عوض کیا ہوتا ہے؟ اصلی ہوتا ہے اور ان سے کبھی جدا نہیں، وہی معنی بیان کر رہے ہیں. والمراد من المعاوضات ما يكون العوض فيه اصليا، اور معاوضات سے مراد ما وہ عقد ہیں، يكون العوض فيه اصليا، جن کے اندر عوض اصلی ہوتا ہے. ولا ينفق قط عن العوض، اور وہ کبھی بھی جدا نہیں ہوتے عوض سے. فيحمل على ان المسمى عوضه، پس اس کو اس بات پر محمول کیا جائے گا کہ یہ جو مسمى ہے جو ذکر کیا گیا، یعنی جس پر کیا داخل ہوا ہے؟ اعلیٰ داخل ہوا، عوضہ، یہ اس کا عوض ہے. وَكَذَا اِذَا اسْتُعْمِلَتْ فِي الطَّلَاقِ عِنْدَهُمَا، اور اسی طرح جب اعلیٰ کو استعمال کیا جائے طلاق کے اندر، عِنْدَهُمَا صاحبین کے نزدیک، بھائی صاحبین کے نزدیک، اگر طلاق کے مسئلے کے اندر بھی طلاق کے ساتھ اعلیٰ کا لفظ آ جائے اور ساتھ عوض بھی ذکر ہے، تو اس صورت میں بھی اعلیٰ بمانے با کے ہوگا. جیسے معاوضات کے اندر اعلیٰ کس معنی میں ہوتا تھا؟ با کے معنی میں. تو طلاق کے اندر بھی اعلیٰ کس معنی میں ہوگا؟ با کے معنی میں ہوگا، با کے معنی میں. تو معلوم ہوا مثلا کوئی عورت ہے، وہ اپنے خاوند سے کہتی ہے طلقنی ثلاثاً علی الف درہم، کیا لفظ لے کر آئی؟ اعلیٰ. اور اعلیٰ کس پر داخل کیا ہے؟ عوض پر. لہذا یہ اعلیٰ کس معنی میں ہے؟ با کے معنی میں. اور یہ عوض ہے بھائی، عوض صاحبین کے نزدیک. تو یہ اعلیٰ بھی با کے معنی میں ہے اور یہ عوض پر داخل ہو رہی ہے. جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مذہب آگے آئے گا، وہ فرماتے ہیں کہ یہ اعلیٰ جو ہے یہ شرط کے معنی میں ہے، شرط کے معنی میں. تو ترجمہ کیا ہوگا صاحبین کے نزدیک؟ طلقنی ثلاثاً علی الف درہم، یہ کس معنی میں ہوا؟ طلقنی ثلاثاً بالف درہم، تو مجھے تین طلاقیں دے دے 1000 درہم کے بدلے میں. تو معلوم ہوا یہ جو 1000 درہم ذکر کر رہی ہے یہ عوض ہے بھائی، عوض ہے. اور طلاق کیا ہے؟ معوض ہے بھائی. اور عوض کے اندر تقسیم آتی ہے معوض میں تقسیم سے. جی چلے یہ آگے میں بیان کرتا ہوں. یہ تو صاحبین کا مذہب ہوا کہ طلق نہیں ثلاثاً علی الف درہم ان کس معنی میں ہے، تو مجھے طلاق دے دے 1000 درہم کے بدلے میں. امام صاحب فرماتے ہیں یہ اعلیٰ شرط کے لیے ہے. تو معنی ہوا طلق نہیں ثلاثاً، تو مجھے تین طلاقیں دے دے علی الف درہم ان 1000 درہم کے شرط پر. تو یہ آپس میں شرط اور مشروط ہوئے، جبکہ صاحبین کے نزدیک عوض اور معوض ہوئے. اور اس پر پھر ثمرہ اختلاف یہ نکلے گا کہ صاحبین کے نزدیک اگر وہ خاون 1 طلاق دے دیتا ہے تو کل کتنی طلاقیں ہیں؟ اس نے 3 طلاقوں پر 1000 کہے تھے، اب 1 طلاق اس نے دی ہے، تو 1000 درہم کا تیسرا حصہ اب خاون کو دینا پڑے گا اور طلاقیں بائن ہوگی. کون سی طلاق ہوگی؟ کیونکہ طلاق عوض، طلاق کے مقابلے میں جب عوض آ جائے تو کون سی طلاق آیا کرتی ہے؟ طلاق بائن آیا کرتی ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ طلاق بائن آیا کرتی ہے بھائی. تو لہذا 1000 کا تیسرا حصہ بیوی پر واجب ہو جائے گا جب خاوند 1 طلاق دے. اور طلاق بھی کون سی ہوگی؟ بائن، کیونکہ عوض اور معوض میں
معوض کے اندر تقسیم آئے تو عوض میں بھی تقسیم آتی ہے. مثلا بھائی میرے سامنے تین کتابیں ہیں، میں نے آپ سے کہا یہ تین کتابیں بھائی 300 روپے کی ہیں، تو اگر 300 تین کتابیں کتنے کی؟ 300. تو آپ اگر ایک لیں گے تو پھر کتنے دیں گے؟ 100 دیں گے، لازمی بات ہے، کیونکہ معوض میں تقسیم آئے گی تو عوض کے اندر بھی کیا آئے گی؟ تقسیم. لہذا خاوند نے ایک طلاق دی ہے تو عوض میں بھی کیا آئے گی؟ تقسیم آئے گی. 1000 کا تیسرا حصہ خاوند بیوی پر ضروری ہو جائے گا، وہ دے گی بھائی. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ شرط اور مشروط کے معنی میں ہے، اور شرط کے اندر تقسیم سے مشروط میں تقسیم نہیں آتی بھائی، شرط کے اندر تقسیم سے مشروط میں تقسیم نہیں آتی. کس طرح بھائی؟ دیکھیے آپ بھی جانتے ہیں یہ بات، آپ نے اپنے ساتھی سے کہا کہ بھائی اگر آپ 20 روٹیاں کھا لیں، یہ جو سامنے 20 روٹیاں پڑی ہیں، تو میں آپ کو 2000 روپے انعام دوں گا. 2000 انعام ہے، کس شرط پر بھائی؟ 20 روٹیاں کھانے پر. اس نے 2 روٹیاں کھائیں اور کہا لاؤ بھائی 200 روپے دے دو، آپ دیں گے؟ نہیں. تو دیکھو شرط کے اندر تقسیم سے مشروط کے اندر تقسیم نہیں آتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا امام صاحب کے نزدیک یہاں تین طلاقیں دے گا تو 1000 درہم تو واجب ہو جائیں گے، لیکن اگر ایک طلاق دی تو پھر 1000 کا تیسرا حصہ عورت پر واجب نہیں ہوگا، اور جب واجب نہیں ہے تو طلاق بھی کون سی ہوگی؟ طلاق رجعی ہوگی، طلاق، کیونکہ عوض نہیں آیا طلاق کے مقابلے میں تو اس نے طلاق دی ہے. ہاں بائن کا لفظ کہہ دے وہ تو الگ بات ہے، ہماری اس سے بحث نہیں. صرف خاوند اسے کیا کہتا ہے؟ میں نے تجھے طلاق دے دی. تو بہن کے نزدیک کیونکہ عوض آ رہا ہے تو طلاق کون سی ہو جائے گی؟ بائن ہوگی. اور امام صاحب کے نزدیک عوض نہیں آ رہا تو کون سی طلاق ہوگی؟ رجعی. فرق سمجھ میں آ گیا دونوں مسائل میں؟ وقضا اذا استعملت في الطلاق عندهما، اور اسی طرح جب اعلی استعمال ہو طلاق کے میں، عندهما صاحبین کے نزدیک، بھی ان تقول المرأة لزوجها، بائیں طور کہ عورت کہتی ہے اپنے خاوند سے طلقنی ثلاثا على 1000 درہم، تو مجھے طلاق دے دے، على 1000 درہم، 1000 درہم پر، فعندهما ہوا بمعنی بی 1000 درہم، تو صاحبین کے نزدیک یہ کس معنی میں ہوا؟ بمعنی بی 1000 درہم ان کے معنی میں ہوا، کما کان فی البیع والاجارتی، جیسے کس کے اندر تھا؟ بیع اور اجارہ میں تھا. لان الطلاق اذا دخله عوض صار فی معنی المعاوضاتی، اسے کیونکہ طلاق جب اس کے اندر عوض داخل ہو جائے تو معاوضات کے معنی میں ہو جاتی ہے. وَإِن لَّمْ يَكُن فِي الْأَصْلِ مِنْهَا، اگرچہ اصل میں تو طلاق کیا ہے؟ معاوضات میں سے نہیں ہے بھائی. طلاق تو طلاق میں عموماً معاوضہ لیا جاتا ہے نہیں، اصل میں تو یہ معاوضات میں سے نہیں ہے، لیکن جب اس کے ساتھ اعلیٰ کے ساتھ عوض آ جائے تو پھر یہ معاوضات میں سے ہو جائے گی. فَإِن طَلَّقَهَا الزَّوْجُ وَاحِدَةً، پس اگر طلاق دے دی اس عورت کو اس کے خاوند نے ایک طلاق، یجب الثلث الفی، تو 1000 کا تیسرا حصہ واجب ہو جائے گا. لأن أجزاء العوض تنقسم على أجزاء المعوض، اس لیے کیونکہ عوض کے جو اجزاء ہیں وہ تقسیم ہوتے ہیں معوض کے اجزاء پر. وعند أبي حنيفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة للشرط، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اعلی شرط کے لیے ہوگا. فی هذا المثال، اس مثال کے اندر، لأن الطلاق لم يكن من المعاوضات في الأصل، اس لیے کیونکہ طلاق جو ہے اصل میں معاوضات میں سے نہیں ہے. وَإِنَّمَا الْعِوَضُ فِيهِ عَارِضٌ، اور عوض جو ہے اس کے اندر وہ عارضی ہے، وہ عارض ہے. فَلَمْ يَلْحَقِ الطَّلَاقُ بِهَا اَيْ بِالْمُعَوَضَاتِ، تو لہذا طلاق معاوضات کے ساتھ ملحق نہیں ہوگی. فَكَأَنَّهَا قَالَتْ، گویا تو بیوی نے یوں کہا، عَلَى شَرْطِ 1000 درہمٍ، 1000 درہم کی شرط پر. وکلمت علا تستعمل بمعنى شرطی، اور کلمہ علا شرط کے معنی میں استعمال بھی ہوتا ہے. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی فرماتے ہیں قرآن میں، یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا، یہ عورتیں بیعت کرتی ہیں آپ کی اس شرط پر کہ وہ شریک نہیں ٹھہرائیں گی اللہ کے ساتھ کسی چیز کو. دیکھو یہاں علی کس معنی میں ہے؟ شرط ہے جی. لأن الجزاء لازم للشرط، اس لیے کیونکہ جزاء جو ہے وہ لازم ہے شرط کے لیے.
جزا شرط کے ساتھ لازم ہے بھائی، یہ مناسبت ذکر کر رہے ہیں حقیقی معنی کی مجازی معنی کے ساتھ. بھائی حقیقی معنی کو چھوڑ کر مجازی معنی کی طرف جب جاتے ہیں تو دونوں میں مناسبت ضروری ہے. پیچھے صاحبین کے پیچھے اعلیٰ کبھی کس معنی میں آتا تھا؟ با کے معنی میں، وہاں بھی مناسبت ذکر ہوئی تھی. تو یہاں امام صاحب جو اعلیٰ کے شرط کے معنی میں لیتے ہیں تو مناسبت ذکر کر رہے ہیں کہ بھائی دیکھیے اعلیٰ بھی آتا ہے الزام کے لیے، ایک چیز کو دوسری کے ساتھ لازم، جب ایک چیز کو دوسری کے ساتھ لازم کریں گے تو اس کے ساتھ لازم ہو گئی. اسی طرح شرط کے ساتھ بھی جزا لازم ہے، شرط کے ساتھ بھی جزا لازم ہے، تو دونوں میں دیکھو لزوم والا معنی آ گیا. فیکون اقرب الی معنی الحقیقت من معنی البائی، تو لہذا یہ جو ہے شرط یہ زیادہ قریب ہوئی الی معنی الحقیقت حقیقی معنی کے، من معنی البائی کس کے مقابلے میں؟ با کے مقابلے میں، با کے معنی کے مقابلے میں. بھائی بات ہی الفاظ کے لیے اور اعلیٰ ہے الزام کے لیے، تو وہاں اعلیٰ ہے الزام کے لیے اور اس کو کس معنی میں لے لیا؟ الساق کے معنی، اور یہاں اعلیٰ کو الزام، اعلیٰ ہے کس لیے؟ الزام کے لیے، اور یہاں بھی وہی لزوم والا ہی معنی ہے ابھی بھی کہ شر جزا کیا ہوتی ہے؟ شرط کے ساتھ لازم ہوتی ہے. تو یہ اس معنی کے مقابلے میں یہ معنی حقیقت کے زیادہ قریب ہوا. اعلیٰ کا کیا معنی؟ اعلیٰ کس لیے آتا ہے؟ الزام کے لیے، اور جزا بھی شرط کے ساتھ لازم ہے. تو دیکھو لازم والا معنی ہے، اور ایک معنی اعلیٰ کو کس معنی میں لے لیا تھا؟ الفاظ کے. تو کون سا زیادہ قریب ہوا؟ یہ شرط والا معنی زیادہ قریب ہوا. فَإِن طَلَّقَهَا وَاحِدَةً، پس اگر خاوند نے طلاق دے دی اسے ایک ہی، لا يجب شيءٌ، تو پھر کوئی چیز اس عورت پر واجب نہیں ہوگی. لِأَنَّ أَجْزَاءَ الشَّرْطِ لَا تَنْقَسِمُ عَلَى أَجْزَاءِ الْمَشْرُوطِ، اس لیے کیونکہ شرط کے جو اجزاء ہیں وہ تقسیم نہیں ہوتے مشروط کے اجزاء پر. هَكَذَا قَالُوا، اسی طرح علماء نے فرمایا ہے. وَمِن لِلتَّبْعِيضِ، اور حروف معانی میں سے مین جو ہے لِلتَّبْعِيض، وہ تبعیض کے لیے آتا ہے، یعنی تبعیض کا فائدہ دیتا ہے، بعض کا، بعضیت کا فائدہ. هذا اصل وضعها، یہ اس کی اصل وضع ہے. والباقی من المعانی مجاز فیها، اور اس کے جو باقی معانی ہیں وہ اس میں مجاز ہیں. بھائی مین کے بعض علماء، بھائی بعض علماء کہتے ہیں کہ مین جو ہے ابتدائے غایت کے لیے آتا ہے. صرت من البیت الى المسجد، میں کمرے سے کہاں تک گیا؟ مسجد تک. تو یہ چلنے کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ بیت سے، کمرے سے، اور یہ کس نے بتلایا؟ مین نے. تو وہ کہتے ہیں مین ابتدائے غایت کے لیے آتا ہے، جبکہ علماء اصول فرماتے ہیں کہ مین جو ہے اس کا حقیقی معنی ابتدائے غایت نہیں ہے بلکہ تبعیض ہے. بھائی اسی طرح اور بھی بعض اقوال ہیں اس کے اندر، تو کہتے ہیں باقی معنی اس کے مجاز ہیں، اصل وضع میں یہ کس لیے ہے؟ تبعیض کے لیے ہے. فَإِذَا قَالَ، پس جب کہا کسی شخص نے، من شئت من عبیدی عتقہ فاعتقہ، جس کو بھی تو چاہے میرے غلاموں میں سے، جس کو بھی تو چاہتا ہے میرے غلاموں میں سے، کیا چاہتا ہے؟ عتقہ، اس کی آزادی، میرے غلاموں میں سے جس کی آزادی کو آپ چاہتے ہو، فاعتقہ، اسے کیا کر دو؟ آزاد کر دو. لَهُ أَن يَعْتِقَهُمْ إِلَّا وَاحِدًا مِّنْهُمْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو اس مخاطب کے لیے جائز ہے کہ وہ آزاد کر دے ان سب کو سوائے ایک کے، ان میں سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. امام صاحب فرماتے ہیں بھائی ایک غلام کو چھوڑ کر باقی تمام غلاموں کو وہ مخاطب آزاد کر سکتا ہے. بھائی اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ آگے ذکر کریں گے کہ بھائی دیکھیے کہنے والے نے کیا کہا تھا، من شئت من عبیدی، من لے کر آیا، اور من لے کر آیا، من ہے عموم، وہ عموم کا فائدہ دے گا، اور من تبعیض کا فائدہ دے گا. تو لہذا ضروری ہوا کہ ایسی صورت اختیار کی جائے کہ عموم بھی آ جائے من کا، اور من کی تبعیض بھی آ جائے، دونوں پر عمل ہو جائے. تو لہذا ہم یوں کہیں گے کہ من کی تبعیض پر کس طرح عمل ہوگا؟ ایک غلام کو چھوڑ دیں گے، یہ نہیں ہے.
جب ایک رہ گیا تو سارے آزاد کیے یا بعض کیے بھائی؟ ایک کو چھوڑ کر بعض آزاد ہوئے. تو دیکھو مین کی تبعیض پر عمل ہوا اور من کے عموم پر بھی عمل ہو گیا کہ اس ایک کے علاوہ باقی سارے وہ کیا کر سکتا ہے آزاد. تو دیکھو دونوں پر عمل ہو گیا. وَذَلِكَ لِأَنَّ كَلِمَةَ مَنْ لِلْعُمُومِ, اور یہ اس وجہ سے کہ کلمہ من جو ہے وہ عموم کے لیے ہے. وَكَلِمَةَ مِنْ لِلتَبْعِيدِ, اور کلمہ مِنْ جو ہے وہ تبعید کے لیے ہے. فَيَجِبُ أَنْ يُحْمَلَ عَلَى بَعْضٍ عَامٍ, پس واجب ہوا کہ اس کو محمول کیا جائے بعض عام پر. کس پر محمول کیا جائے؟ بعض عام. یہ بعض کس کا ترجمہ؟ مین کا. اور یہ عام کس کا ترجمہ؟ من کا. تو دیکھا دونوں پتا کہ عمل ہو جائے, پس واجب ہوا کہ اس کو محمول کیا جائے بعض عام پر. لیستقیم العمل بهما, تاکہ درست ہو جائے عمل ان دونوں پر. فللمخاطب ان یعتق من شاء من ای بعض عام, پس مخاطب کے لیے جائز ہوگا کہ وہ آزاد کر دے من شاء جس کو بھی چاہے. من ای بعض عام, بازے جون سے بھی بازے عام میں سے جس کو بھی چاہے وہ آزاد کر دے. فَيَبْقَ الْوَاحِدُ مِنْهُمْ, تو ان میں سے ایک باقی رہے گا. وَعِنْدَهُمَا مِنْ لِلْبَيَانِ, اور صاحبین کے نزدیک یہ مِنْ بیان کے لیے بنائیں گے, یہ تبعیض کے لیے نہیں بلکہ بیان. تو یہ مِنْ بیان کے لیے ہوگا. فل دیکھیے, تو صاحبین کے نزدیک بھائی مِنْ بیان کے لیے ہوگا, امام صاحب کے نزدیک کیا ترجمہ ہوگا؟ من شئت من عبیدی عتقہ, جس کو بھی تو آزاد کرنا چاہے میرے غلاموں میں سے. فاعتقہ, بس اسے کیا کر دے؟ میرے غلاموں میں سے جس کو چاہے. اور صاحبین کے نزدیک ترجمہ کیا ہوگا؟ مین کو بیان کے لیے بنائیں گے. من شئت من عبیدی عتقہ فاعتقہ, جس کی آزادی کو, جس کسی کی آزادی کو بھی تو چاہتا ہے, یعنی کہ من کا ترجمہ یعنی سے کرتے ہیں, یعنی کہ میرے جس کی تو آزادی کو کیا ترجمہ کریں بھائی؟ میں سے نیلا. تو صاحبین کے نزدیک پھر ترجمہ یوں ہوگا بھائی, دیکھیے, من شئت من عبیدی عتقہ فاعتقہ. من شئت, ذرا من عبیدی کو ختم کریں, من شئت عتقہ ہو, جس کی تو آزادی کو چاہے, جس کی تو آزادی. اور من بیان آیا, من عبیدی یعنی کہ میرا, میرے غلام. تو دیکھیے یہ من کا بیان آیا, جس کو تو آزاد کرنا چاہے, یہ من کیا آیا؟ من بیان ہے, یعنی کہ میرے غلام. تو اس کو اسی کی جگہ پر لے جائیں. من کا ترجمہ یعنی سے کرتے ہیں لیکن یہاں مناسب نہیں بن رہا, تو اس کو اسی کی جگہ پر لے جائیں. میرے جس غلام, میرے جن غلاموں کو تم آزاد کرنا چاہو, فاعتقہ, اسے کیا کر دو؟ آزاد کر دو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَعِنْدَهُمَا مِنْ لِلْبَيَانِ, اور صاحبین کے نزدیک مین جو ہے بیان کے لیے ہے. فَلَهُ أَنْ يُعْتِقَ كُلًّا مِنْهُمْ, تو اس مخاطب کے لیے جائز ہے کہ وہ آزاد کر دے كُلًّا مِنْهُمْ, ان میں سے سب کو. كَمَا فِي قَوْلِهِ, جیسے کہ کسی شخص کے اس قول کے اندر تھا, مَنْ شَاءَ مِنْ عَبِيدِ عِتْقَهُ فَأَعْتِقُهُ, جو کوئی چاہتا ہے میرے غلاموں میں سے آزادی کو, فَآتِقُهُ, تو میں اسے آزاد کرتا ہوں. میرے غلاموں میں سے جو کوئی آزادی کو چاہتا ہے, فَآتِقُهُ, میں اسے کیا کرتا ہوں؟ آزاد کرتا ہوں. فَإِنْ شَاءَ الْكُلُّ عَتَقُوا جَمِيعًا, اگر ان سب نے چاہا, سب غلاموں نے چاہا, عَتَقُوا جَمِيعًا, تو وہ سب کے سب کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. بھائی بھائی یہ بحث پہلے بھی گزر چکی. اچھا یہ بحث پیچھے گزر چکی, میری کتاب میں تو ہے صفحہ 75 بھائی, عام کی بحث بھائی, من اور ماں کی بحث جہاں آئی تھی وہاں پر مل گئی بھائی جگہ؟ بتاؤ ایک صفحہ, بتاؤ دوسروں کو اگر جس کو مل گئی ہے. 84 صفحہ ہوگا آپ کی کتاب میں بھائی.
فَإِذَا قَالَ مَنْ شَاءَ مِنْ عَبِيدِ الْعِتْقَ فَهُوَ حُرٌّ فَشَاءُ عَتَقُوا. متن مل گیا بھائی؟ بھائی دیکھیے یہاں پر یہی بحث ہوئی تھی کہ کسی شخص نے اگر یہ کہا کہ من شاء من عبید العتق جس نے بھی چاہا میرے غلاموں میں سے آزادی کو فہو حر تو وہ آزاد ہے فشاء تو ان سب نے چاہا عتق وہ سب کیا ہو جائیں گے آزاد. وجہ اس کی انہوں نے ذکر کی تھی کہ یہاں پر دیکھیے من ہے عموم کے لیے اور اس کے آگے شاء مشیت کی صفت آئی اور اس مشیت کا اسناد بھی کس کی طرف ہے؟ من کی طرف. تو من کا عموم پکا ہو گیا پختہ ہو گیا. من کے اندر بھی عموم تھا آگے اس کی صفت جو شاء آئی اس میں بھی کیا تھا؟ اس میں بھی عموم تھا. تو اس صفت کی وجہ سے من کا عموم کیا ہوا؟ پکا ہو گیا. جب من کا عموم پکا ہو گیا تو اب ہم من کو تبعیض پر محمول نہیں کریں گے بلکہ بیان پر محمول کریں گے کیونکہ عموم پکا ہو چکا بھائی. اب من کو تبعیض پر محمول نہیں کیا جائے گا بھائی. کس پر محمول کریں گے؟ بیان پر. لہذا یہ من بیان کے لیے تبعیض کے لیے نہیں. تو تبعیض والا معنی یہاں ہے ہی نہیں. جب تبعیض والا معنی ہی نہیں ہے تو سب غلام چاہیں تو سب کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. اس کے بجائے اگر وہ یوں کہتا مخاطب کی طرف نسبت کرتا من شئت من عبیدی جس کے بارے میں تو چاہے میرے غلاموں میں سے آزادی کو تو وہ کیا ہے؟ آزاد ہے یا تو اسے آزاد کر دے. تو اب دیکھیے یہاں پر من تو عموم کے لیے ہے لیکن آگے مشیت صفت جو لائی گئی اس کا اسناد من کی طرف نہیں ہے بلکہ مخاطب کی طرف ہے. تو من کے میں تھا عموم آگے صفت عامہ نہیں آئی بھائی تو اس کا عموم پکا نہ ہوا. جب عموم اس کے عموم میں تاکید نہ آئی تو آگے مین کو اسی طرح تبعیض پر ہم محمول کریں گے. پچھلی مثال میں مشیت کا اسناد کس کی طرف تھا؟ اسی من کی طرف یعنی غلاموں ہی کی طرف تھا تو لہذا ان میں عموم تھا تو یہاں عموم پکا ہو گیا تھا لہذا ہم نے مین کو کس پر محمول کیا تھا؟ بیان پر. لیکن یہاں من شئت من عبیدی جب کہا تو یہاں مشیت کی اسناد کس کی طرف کر دیا؟ مخاطب کی طرف کر دیا. تو مشیت میں عموم نہ آیا. مشیت صرف کس کی مراد ہے؟ مخاطب کی. جبکہ پہلے مشیت کس کی مراد تھی؟ جو بھی چاہے غلاموں میں سے تو وہ مشیت عام تھی. تو من میں بھی عموم تھا آگے مشیت صفت بھی عام آ گئی تو من کا عموم کیا ہو گیا؟ پکا. لہذا مین کو اب ہم نے تبعیض پر محمول نہیں کیا تھا بلکہ کس پر محمول کیا تھا؟ بیان پر. جبکہ جب کہ اسناد مخاطب کی طرف کیا من شئتا اب من کے اندر تو عموم ہے لیکن شئتا کے آگے جو مشیت ہے صفت جو اس کے اندر عموم نہیں تو لہذا من کا عموم پکا نہ ہوا. جب پکا نہ ہوا تو پھر مین کو تبعیض ہی پر ہم نے محمول کیا تھا اور اس صورت میں مخاطب کو اختیار تھا کہ وہ ایک غلام کو چھوڑ کر باقیوں کو کیا کر سکتا ہے؟ آزاد. جب مشیت کا اسناد من کی طرف تھا تو عموم تھا سارے غلام چاہتے تو سارے آزاد ہو جاتے کیونکہ تبعیض والا معنی ہے ہی نہیں یہاں پر. اور جب مشیت کا اسناد مخاطب کی طرف کیا تو من کا عموم پکا نہ ہوا لہذا اب مین کو تبعیض ہی کے لیے رکھا. اب من پر بھی عمل ضروری اس کے عموم پر اور مین کی تبعیض پر بھی عمل ضروری اور دونوں پر عمل اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ ایک غلام کے علاوہ باقی سب غلاموں کو آزاد کرنے کا مخاطب کو اختیار ہو. ایک غلام کو چھوڑ دیں گے تو تبعیض پر عمل ہوا اور باقی سب کو وہ آزاد کر سکتا ہے تو عموم پر عمل ہو جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ مفصل تقریر پہلے گزر چکی ہے مختصرا میں نے بیان کر دی بھائی. تو صاحبین فرماتے ہیں کہ من للبیان یہ من بیان کے لیے ہے فلہو ان یعتق کل منہم تو اس کے لیے جائز ہوگا کہ وہ آزاد کر دے ہر ایک ان میں سے. کما فی قولہ من شاء من عبیدی عتقہ فاعتقہ جیسے اس کلام کے اندر ہے من شاء جس نے چاہا من عبیدی میرے غلاموں میں سے عتقہ آزادی کو فاعتقہ میں اسے کیا کرتا ہوں آزاد کر یعنی میرا جو غلام بھی آزادی کو چاہتا ہے. یوں ترجمہ کر لیں بھائی من غلاموں میں سے یہ والا ترجمہ یہاں نہ کریں پھر کون سا ترجمہ کر لیں
من شاء من عبید کہو میرا جو غلام بھی آزادی کو چاہتا ہے فاعتقہ میں اسے کیا کرتا ہوں آزاد کرتا ہوں فان شاء الکل عتقوا جميعا اگر ان سب نے چاہا تو سب کے سب آزاد ہو جائیں گے بھائی سب آزاد ہو جائیں گے کیونکہ من میں عموم آگے مشیت کا اسناد بھی کس کی طرف من کی طرف تو عموم کیا ہو گیا پکا لہذا من کو کس پر محمول کریں گے بیان پر محمول کریں گے تبعیض پر محمول نہیں کریں گے ہاں اس کے بجائے اگر وہ یہ کہتا من شئت من عبیدی تو اب مشیت کا اسناد کس کی طرف مخاطب کی طرف تو من میں تو عموم ہے لیکن آگے مشیت اس کی صفت وہ اس میں عموم نہیں لہذا من کا عموم پکا نہ ہوا تو اب من کو کس پر محمول کریں گے تبعیض پر ہی محمول کریں گے اور دونوں پر عمل کیا جائے من کے عموم پر بھی عمل کیا جائے گا اور من کی تبعیض پر بھی والفرق لأبي حنیفة مثل ما مر في أي عبيد ضربك اور امام صاحب کے نزدیک فرق وہی ہے جو گزر گیا اس کی مثال کے اندر أي عبيد ضربك اچھا انہوں نے أي عبيد کو ذکر کر دیا یہ بھی وہیں پر وہاں پر بھی بالکل یہی بحث تھی اور ایک ڈیڑھ صفحے بعد یہ أي عبيد کی بحث آئی تھی أي عبيد ضربك میرے جس غلام نے بھی تمہاری پٹائی کی فہو احرن تو وہ آزاد ہے لأن المشیت صفت عامت فیہ اس لیے کیونکہ اس کے اندر مشیت کیا ہے صفت عامہ ہے نصبت الی کلمۃ من جس کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے کلمہ من کی طرف فیعم پس یہ کیا ہو جائے گا یہ کلام عام ہوگا بعموم صفت کس کی وجہ سے عموم صفت کی وجہ سے یعنی من عام ہوگا فیعم پس من عام ہو جائے گا بعموم صفت عموم صفت کی وجہ سے بخلاف من شیتا بخلاف من شیتا کے فإنه نصبت فيه المشیت الى المخاطب دون من اس لیے کیونکہ اس کے اندر مشیت کی نسبت جو ہے مخاطب کی طرف ہے دون من نہ کہ من کی طرف فلا يعم لہذا من عام نہیں ہوگا ولأن العمل بالتبعيض ايضا ممكن سمى اور اس وجہ سے کہ عمل تبعیض پر بھی ممکن ہے سمى وہاں پر من شاء من عبيدي عتقه فاعتقه توجہ ہے سبق کی طرف اس کے اندر بھی تبعیض پر عمل ممکن ہے بھئی ہم نے کہا سب غلاموں نے چاہا تو سب آزاد ہو جائیں گے یہ کہتے ہیں یہاں پر بھی تبعیض پر عمل ممکن ہے بھئی کس طرح یہاں تو تبعیض نہیں ہے بھئی کہتے ہیں بھئی مثلا اس کے پانچ غلام ہیں ہر ایک نے چاہا تو سب آزاد ہو جائیں گے تو عموم پر بھی عمل ہوا اور تبعیض پر بھی عمل بھئی عموم پر تو عمل ہوا تبعیض پر کیسے عمل ہوا کہتے ہیں بھئی دیکھیے ایک غلام نے چاہا آزادی کو تو یہ ایک باقیوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا ہے بعض ہے تو یہ آزاد دوسرے نے چاہا یہ بھی باقی سب کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا ہے تو ہر غلام باقیوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے بعض ہے تو لہذا یہاں تبعیض پر بھی عمل ہو گیا اور عموم پر بھی عمل ہوا کہ سارے غلام آزاد ہو جائیں گے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی یہ معنی ہے لأن العمل بالتبعیض ایضا ممکن سما اس لیے کیونکہ تبعیض پر عمل ممکن ہے وہاں پر فإن كل عبد بعض مع قطع النظر عن غيره اس لیے کیونکہ ہر غلام بعض ہے قطع نظر کرتے ہوئے غیروں سے باقی غلاموں سے بخلاف من شئت بخلاف من شئت کے فإنه لا يمكن التبعیض فيه الا بإخراج واحد منهم کیونکہ وہاں جو ہے وہ ممکن نہیں ہے تبعیض پر عمل کرنا مگر یہ کہ ان میں سے ایک کو نکال دیا جائے ایک کو کیا کیا جائے وہاں تبعیض پر عمل نہیں ہو سکتا کیونکہ یہاں چاہنے والے غلام ہیں اور ہر جس غلام نے بھی چاہا وہ باقیوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے بعض ہے جبکہ وہاں چاہنے والا کون ہے مخاطب ہے تو مخاطب جب چاہے گا سب کو چاہے گا تو عموم آ جائے گا مولانا تبعیض پر عمل نہ ہو سکے گا بھائی چاہنے والا ایک ہی ہے بھائی صورت
وہاں تو چاہنے والا ہر ایک غلام الگ الگ تھا اور ہر غلام باقیوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا ہے اور یہاں چاہنے والا ایک ہی ہے, تو لہٰذا وہ ایک اگر سب کو چاہتا ہے پھر تو عمومی عموم آ جائے گا, تبعیض پر تو عمل ممکن نہیں رہے گا. تو لہٰذا یہاں تبعیض پر عمل کے لیے ضروری ہوا کہ کیا کہا جائے, ایک غلام کو چھوڑ کر باقی غلام کیا ہو جائیں گے, آزاد ہو جائیں گے. صورت بھی سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی بھائی؟ وَإِلَى الْإِنْتِهَاءِ الْغَايَةِ, اور الٰ جو ہے وہ انتہائے غایت کے لیے آتا ہے. الٰ بھائی یاد رکھیے, الٰ حروف معانی میں سے کسی مسافت کی انتہا بیان کرنے کے لیے آتا ہے. صرت من الدار الى المسجد, میں گھر سے مسجد تک گیا, تو یہ آپ کے چلنے کی انتہا کہاں پر ہوئی؟ مسجد پر. اور یہ فائدہ کس نے دیا؟ یہ الٰ نے دیا بھائی. تو یہ معنی ہے وہ الٰ الانتہاء الغایتی, اور الٰ جو ہے انتہا غایت کے لیے آتا ہے. اے انتہا المسافتی بھائی, بتلایا یہ غایت کا لفظ جو متن میں آیا یہ مسافت کے معنی میں ہے بھائی, مسافت کے معنی میں بھائی. وجہ یہ کہ غایت کسے کہتے ہیں؟ انتہا کو. اور متن میں کیا آیا؟ لانتہاء الغایتی, تو غایت کا معنی بھی انتہا. تو غایت کی جگہ ذرا اٹھا کر انتہا کا لفظ رکھیں, کیا عبارت بن گئی؟ الٰ الانتہاء الانتہائی. الٰ کیا ہے؟ انتہا کی, انتہا کے لیے. تو یہ تو کوئی معنی نہیں بنتا بھائی. تو جواب دے رہے ہیں شارح کہ یہاں غایہ کس معنی میں ہے؟ مسافت کے معنی میں ہے. تو الٰ الانتہاء الغایتی کا کیا معنی ہوا؟ الٰ انتہا مسافت کے لیے, مسافت کی انتہا کے لیے ہے. مسافت کی انتہا, یہ مسافت کا جز ہوا. ایک چیز کل ہے, ایک اس کی انتہا ہے, آخری کنارہ ہے. تو یہ انتہا کل کا کیا ہوئی؟ جز. اور بعض اوقات آپ جانتے ہیں جز بول کر کل مراد لیتے ہیں, کبھی کل بول کر جز مراد لیتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مجازن مجازن کل بول کر کبھی جز مراد لیتے ہیں اور کبھی جز بول کر کل مراد لیتے ہیں. تو یہاں بھی ذکر ہے غایہ کا, اور غایہ تو جز ہے اور مراد کل ہے, یعنی مغیہ. غایہ بول کر کیا مراد ہے؟ مغیہ. یعنی جز بول کر کل مراد ہے. یہاں متن میں جو غایہ کا لفظ آیا اس سے مسافت مراد ہے, اور انتہا اس کا ایک جز ہے, تو جز بول کر کیا مراد ہوا؟ کل مراد ہوا. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں ہے؟ وَإِلَى الْإِنْتِهَاءِ الْغَايَةِ اَيْ الْإِنْتِهَاءِ الْمُسَافَتِ, جو الٰہ جو ہے وہ انتہا مسافت کے لیے ہے. اطلق علیہ الغایت اطلاقا للجزء علی الکل, مسافت پر اطلاق کیا گیا غایہ کا, اطلاقا للجزء علی الکل, جز کا کل پر اطلاق کرتے ہوئے. علی ما قیل بنا بر, اس کے جو کہا گیا ہے. ثم بین قاعدہ, پھر مصنف نے وہ ضابطہ بیان کیا کہ انہ ای موضع تدخل الغایت فیہ و ای موضع لا تدخل, کہ کس مقام پر غایہ جو ہے وہ مغیہ میں داخل ہوگا اور کس مقام پر غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا. بھئی دیکھیے, الٰ آتا ہے غایہ کے لیے, یعنی الٰ کے ما بعد غایہ ذکر ہوگی اور الٰ سے ما قبل مغیہ ذکر ہوگا. اب کس مقام پر غایہ مغیہ کے حکم میں داخل ہوگا اور کس مقام پر غایہ مغیہ کے حکم میں داخل نہیں ہوگا؟ جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, تو الٰ کے بعد مرافق کا ذکر ہے. تو یہ آپ ما قبل کا حکم کیا ہے؟ دھونے کا. تو کیا یہ کوہنیاں بھی دھونے میں داخل ہیں یا داخل نہیں؟ اسی طرح قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ثم اتم الصیام الى اللیل, پھر روزوں کو پورا کرو کہاں تک؟ رات تک. تو روزہ رات کو بھی ہوگا یا نہیں؟ یہ رات ما قبل کا کیا حکم ہے؟ اس میں روزہ ہے. تو الٰ کے بعد کس کا ذکر؟ لیل کا ذکر. تو یہ بھی ما بعد میں ما قبل کے حکم میں داخل ہے, کیا رات کو بھی روزہ ہوگا یا رات تک روزہ ہوگا؟ تو یہ جو غایہ ہے یہ ما قبل کے حکم میں داخل, کہاں داخل ہوگی اور کہاں داخل نہیں ہوگی. دیکھو الٰ المرافق کے اندر ہم نے کیا کہا؟
غایہ مغیہ کے حکم میں داخل ہے، کوہنیوں کو بھی کیا کرنا پڑے گا؟ دھونا پڑے گا، کوہنیوں کا دھونا بھی فرض ہے، اگر چھوڑ دیا تو وضو ہی نہیں ہوگا۔ اور ثم اتم الصیام الى اللیل، یہاں پر ہم کیا کہتے ہیں کہ روزہ کہاں تک ہوگا؟ رات تک ہوگا، رات روزے میں داخل نہیں۔ تو دیکھو بعض جگہ ہم غایہ کو مغیہ میں داخل کرتے ہیں، بعض جگہ داخل نہیں کرتے۔ اب اس کے ضابطہ چاہیے بھائی، کس جگہ پر غایہ مغیہ میں داخل ہوگا اور کس جگہ غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا، اس کے لیے اب ضابطہ بیان کرنے لگے ہیں مصنف بھائی۔ چنانچہ کہتے ہیں یہی بات شارح بیان کر رہے ہیں، ثم بینا قاعدتن، کہ پھر مصنف نے ضابطہ بیان کیا کہ انہ ایو موضع تدخل الغایہ فیہ، کہ کس مقام پر غایہ داخل ہوگا، فیہ کس کے اندر، مغیہ میں، و ایو موضع لا تدخل، اور کس مقام پر غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا۔ فقال پس فرمایا فان کانت الغایہ قائمۃ بنفسہا، یاد رکھیے بھائی اگر غایہ خود قائم ہو اپنی ذات کے اعتبار سے، غایہ کیا ہو، خود قائم ہو اپنی ذات کے اعتبار سے، یعنی اس کا الگ وجود ہے مغیہ سے، خود اپنا الگ وجود ہے، تو اس صورت میں غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا بھائی۔ کیا صورت میں نے بیان کی؟ اگر غایہ کا اپنا الگ مستقل وجود ہے تو اس صورت میں غایہ مغیہ میں داخل نہیں، اور اگر غایہ کا اپنا مستقل وجود نہیں تو پھر اس صورت میں صدر کلام پہلے سے غایہ کو شامل تھا یا شامل نہیں تھا، اگر وہ صدر کلام پہلے سے غایہ کو شامل تھا تو اس صورت میں غایہ مغیہ کے حکم میں داخل ہوگا، اور اگر صدر کلام غایہ کو شامل نہیں تھا یا اس کے شامل ہونے میں شک تھا تو اس صورت میں غایہ مغیہ کے حکم میں داخل نہیں ہوگا۔ خلاصہ کلام ذکر کر رہا ہوں بھائی، آگے ساری تفصیل خود بھی آ جائے گی بھائی۔ اگر غایہ خود قائم ہو، غایہ خود قائم ہوگا یا خود قائم نہیں، اگر خود قائم ہے تو پھر غایہ مغیہ کے حکم میں داخل نہیں، اگر خود قائم نہیں ہے تو پھر صدر کلام غایہ کو شامل ہوگا یا شامل نہیں، اگر شامل ہے تو پھر غایہ مغیہ میں داخل ہوگا اس کے حکم میں، اور اگر صدر کلام جو ہے غایہ کو داخل غایہ اس میں داخل نہیں یا اس کے داخل ہونے میں شک ہے تو اس صورت میں پھر داخل نہیں ہوگا بھائی، غایہ مغیہ میں داخل نہیں ہوگا۔ بات سمجھ میں آئی؟ کیا ہوا خلاصہ؟ اگر غایہ کا اپنا مستقل وجود ہے تو اس صورت غایہ مغیہ میں داخل نہیں، اور پھر اگر مستقل وجود نہیں تو پھر غایہ صدر کلام میں شامل ہوگا یا شامل نہیں، داخل ہوگا، اگر داخل تھا تو اس صورت میں داخل رہے گا، اور اگر داخل نہیں تھا یا اس کے داخل ہونے میں شک تھا تو پھر اس صورت میں بھی داخل نہیں ہوگا۔ بھائی دیکھیے آگے سب کی مثالیں بھی آ رہی ہیں، کہتے ہیں فَإِنْ كَانَتِ الْغَايَةُ قَائِمَةً بِنَفْسِهَا، اگر غایہ جو ہے وہ قائم بنفسها ہو یعنی خود قائم ہو، کَقَوْلِهِ جیسے کسی شخص کا یہ قول، مِنْ هَذِهِ الْحَائِطِ إِلَى هَذِهِ الْحَائِطِ، اس دیوار سے لے کر اس دیوار تک، لا تدخل الغایتان فی الاقرار، تو یہ دونوں غایہ جو ہیں وہ اقرار میں داخل نہیں ہوں گے۔ الگ کسی دلیل سے ہو جائے وہ الگ بات ہے، ہم لفظوں صرف ان لفظوں کے اعتبار سے کہہ رہے ہیں۔ ایک شخص کہتا ہے لزید زید کے لیے، من هذه الحائط الى هذه الحائط، اس دیوار سے لے کر اس دیوار تک یہ زید کا ہے، اقرار کر لیا بھائی۔ اب بھائی یہ درمیان کی جگہ تو زید کی ہو گئی، زید کی ہو گئی،
اور یہ جو دیواریں ہیں ایک غایہ ہے ابتدا کا اور ایک غایہ ہے انتہا کا، یہ بھی داخل ہیں یا داخل نہیں، یہ بھی زید کی ہو گئی یا نہیں، تو ضابطہ ذکر کر دیا انہوں نے کہ اگر غایہ خود قائم ہو تو دیواریں بھی خود کیا ہیں قائم ہیں، آگے تفصیل آ رہی ہے، اس صورت میں یہ اقرار میں داخل نہیں ہوں گی۔ فَإِنَّ الْحَائِطَ غَائَةٌ قَائِمَةٌ بِنَفْسِهَا، اس لیے کیونکہ دیوار جو ہے وہ ایسا غایہ ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے قائم ہے۔ بھئی اپنی ذات کے اعتبار سے قائم ہونے کا کیا معنی؟ شارح اب تفصیل بیان کر رہے ہیں، اَي مَوْجُودَةً قَبْلَ التَّكَلُّمِ غَيْرَ مُفْتَقِرَةٍ فِي وُجُودِهَا إِلَى الْمُغَيَّى، موجودتن قبل تکلمی، یہ وہ یعنی کہ وہ غایہ تکلم سے پہلے کا موجود ہو، غایہ تکلم سے اللہ، چلیے بس کریں بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔